नाज जिस पे कायनात की हर नमाज को था, नाज जिस पे कायनात की हर नमाज को था, वो सजदा फिर ना देखा गया हुसैन के बाद। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट इरम सफ़दर, मेरे साथ मौजूद हैं अब्दुल रहमान। आज नौवा मुहर्रम है, आज हम बात करेंगे करबला की, करबला में होने वाली शहादतों की, करबला का मकसद क्या था, करबला में होने वाली कुर्बानियाँ शहादतें हमें क्या दर्स देती हैं, इस बारे में भी आज हम बात करेंगे। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं मेरे पैनल पर शमसा अली हैं, MPA हैं, एजुकेट भी हैं, आज वो करबला के बारे में भी हमें बताएंगी। बहुत शुक्रिया मैम आपका, आपने अपना कीमती वक्त दिया और उनका साथ देंगी प्रोफेसर नाज़मा नकवी हैं, मैम आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया हम जब जी। और मेरे साथ मौजूद हैं नौवे मुहर्रमुल हराम के हवाले से, खुसूसन गुफ्तगू करने के हवाले से, आयशा शबीर साहिबा, जिनका ताल्लुक इदारा मिनहाजुल कुरान से है। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदी हमारे इस प्रोग्राम में। और इसके साथ साथ आज हमारा साथ देंगे, हमें सोज़ो कलाम भी सुनाएंगे जनाब एक मतलब फिर साकिब अली खान साहब और कासिम अली खान साहब, खुश आमदीद प्रोग्राम में। और बिल्कुल मैं शमसा अली आपकी तरफ आऊँगी, आज नौवा मुहर्रम है, नौवे मुहर्रम का पस मंज़र अगर आप बयान करें, अगर बताएं करबला शुरू हो गया, मकसद क्या था, क्या दर्स देता है हमें करबला? बहुत शुक्रिया इरम, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कोहेनूर TV की, और मैं अल्लाह ताला की का शुक्राना नहीं अदा कर सकती कि मैं इस वक्त इस महफिल में बैठी हूँ कि ये जो करबला का जो वाक़या करबला है उसका मैं एक हिस्सा हूँ, बैठी हूँ और उनका जिक्र कर रही हूँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का और करबला वालों की कुर्बानी और उनके मैसेज का, और बीबी जनाब सैदतनसौल आलमीन के हजूर में उनके बेटे के पुरसे की हम बात कर रहे हैं, और अल्लाह ताला वो हमें इसको कबूल भी करें और हमारे लिए ये बहुत बड़ी सआदत है। तो पहले तो मैं थोड़ा सा ये कहूँगी कि ना मदरसे ना मसाजिद ना फ़लसफ़ा ना कलाम, सबूत हक के लिए बस हुसैन काफ़ी है। क्या? तो क्या ये है कि ये सबूत हक के लिए बस हुसैन काफ़ी हैं, क्योंकि बात तो हक की हो रही है ना, तो वो एक हुसैन का नाम जो है वो हक के लिए काफ़ी है। ये जो आपने कहा कि अब नौवीं मुहर्रम है, तो आप मुझसे बेहतर जानते हैं कि ये दो मुहर्रम को ये काफ़िला जो था, ये काफ़िला हुसैनी जो था, ये यहाँ पे इन्होंने पड़ाव डाला करबला मुअल्ला में, और उसके बाद 7 मुहर्रम से पानी जो बंद कर दिया गया था, और उसके बाद इस वक्त आप खुद सोचें कि वहाँ पे जो सामने एक इतना बड़ा लाओ लश्कर फौज अश्किया का था, तो ये 9वीं मुहर्रम का जो दिन है और फिर जो रात का जो मोहलत जो दी गई, मैं समझती हूँ मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने मोहलत दी कि थोड़ा सा और उजागर हो के दुनिया के सामने फ़लसफ़ा करबला सामने आए, फ़लसफ़ा शहादत सामने आए, और कुछ उजागर हो और कुछ लोगों के लिए अभी भी दावत थी और दरवाज़ा खुला था रहमत का। तो ये बहुत बड़ा, ये मैं समझती हूँ कि 9वीं का दिन और रात ख़ास तौर पर, और ये वो रात है कि जहाँ हमने हर चीज़ को हम समझते हैं कि जो एक फितरत है उसके खिलाफ होते हुए हमें नज़र आया कि माएँ जो होती हैं, आप पता है आपको कि घरों में जब माएँ होती हैं वो हर वक्त अपने बच्चों की हिफाजत, उनका ध्यान रखना, उनकी हिफाजत के होता है कि किसी तरह से कुछ भी हो जाए मेरे बच्चे को किसी तरह की कोई आँच ना आए, और ये उस वक्त जो 9वीं की रात है उसमें किस तरह से आप देखें कि माओं का, करबला की माओं का क्या हमारे सामने करैक्टर सामने आया कि कैसे कैसे चांद, कैसे कैसे शहजादे थे, और क्या उनकी माएँ सब क्या कह रही थी, क्या दरस दे रही थी कि कल हमें आपने जनाब फ़ातिमातुज़्ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के सामने आपने हमें शर्मिंदा नहीं करना, और बेटा आपने सबसे पहले आपने जाके मौला हुसैन पे अपनी शहादत देनी है उनके लिए, और उनको आपने हर तरह से जो है उनकी जान की हिफाजत करनी है। ये देखें, ये आपको नज़र आता है कि जब आपने हक के लिए बात करनी है, जब आपको मालूम है कि हम हक के रास्ते पे हैं, तो उससे ये उनकी माओं का कन्विक्शन है। मुझे बताएं कहीं भी आप हिस्ट्री में मुझे बता दें कि इस तरह का ये जो करेक्टर है कहीं आपको नज़र नहीं आया, ये सारा जो था ये हुसैन की तरबियत थी। मैं समझती हूँ बल्कि खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा से आप शुरू करें, जनाब फ़ातिमातुज़्ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, और आगे से जितना भी आप सिलसिला देखें कि ये वो सिलसिला था कि माएँ जो थी वो अपने बच्चों को दीन पे कुर्बान करने के लिए, क्योंकि दीन हक है उस पर कुर्बान करने के लिए उन्होंने किस तरह से
اپنا یہ کریکٹر دکھایا. اور پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ اسی رات کو حسین علیہ السلام جو ہیں ان کی آپ طبیعت, ان کی آپ رحمت کا جو کیونکہ رحمت للعالمین کے جگر گوشہ تھے, تو انہوں نے کسی کو بھی وہ کسی قسم کی کوئی تکلیف دینا نہیں چاہتے تھے. ان کا چراغ بجھانا اور یہ کہنا کہ یہ سارے جو ہیں صرف میری جان کے در پہ ہیں, مجھے ہی قتل کرنا چاہتے ہیں, تو میں نے آپ کو بالکل, آپ کا وہی رتبہ رہے گا, آپ کو آپ ویسے ہی آپ کو ہر چیز جنت بھی ملے گی سب, لیکن آپ کو میری طرف سے اجازت ہے کہ آپ جائیں. تو یہ آپ دیکھیں کہ یہ الگ بات ہے کہ جب چراغ جلا تو وہ سارے وہاں کے وہیں تھے, اور جو ان کا آگے سے کریکٹر ہے آپ جانتے ہیں. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ہمیں ایک ایک قدم پہ بیٹا یہ اتنا بڑا, میں سمجھتی ہوں کہ یہ اس وقت جو دنیا کے حالات ہیں جس طرح سے, ابھی دیکھیں کل ہی میں ایک ٹی وی پہ پروگرام دیکھ رہی تھی کہ وہ داعش نے جی اس کا سر کاٹ دیا کسی طالبان کا کسی کا, یہ کیا, اور وہ کیا کہتے ہیں جی اسلام ہے یہ, جی ہم تو جی خلیفہ اسلام کے ہیں. تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ کون سا اسلام ہے. دیکھیں بہت بڑی بات کہی تھی اشفاق احمد صاحب نے, شاید آپ سب جانتے ہوں, کہ کسی نے ان کو پوچھا تھا کہ جی آپ شیعہ ہیں کہ سنی ہیں, انہوں نے کہا کہ دیکھیں کربلا کے بعد شیعہ سنی نہیں رہ گئے تھے, یا آپ حسینی ہیں یا آپ یزیدی ہیں, اور میں حسینی ہوں. تو بات یہ ہے کہ ہمیں جب تک ہم اپنا اسلام کا صحیح چہرہ نہیں دکھائیں گے, جب تک ہم نہیں بتائیں گے کہ اسلام جو ہے وہ امن سلامتی کا دین ہے, رب العالمین جو تھے انہوں نے جو اپنا نمائندہ بھیجا, جو آخری نبی آخری زمان تھا, وہ کیا تھے؟ رحمت للعالمین, پوری عالمین کے لیے رحمت تھے. تو یہ ہمیں, میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو آپ دیکھیں نا, پہلے تو حج کا آتا ہے وہ قربانی ہے جناب ابراہیم علیہ السلام کی, اس کے ایک مہینے کے بعد, بالکل ایک مہینے کے بعد یہ جو ذبح عظیم ہے یہ اس کا ساتھ ہی آپ کو نظر آ جاتا ہے. اور اس وقت آپ دیکھیں, کیونکہ اتفاق کی بات ہے کہ اس وقت چینل بھی کھلے ہیں, آپ کو کربلا کا بھی نظر آ رہا ہے ساری دنیا کا, کیونکہ کئی وقت ہوتا ہے کہ بہت سختی تھی, آپ کو معلوم ہی نہیں تھا کربلا میں کیا ہو رہا ہے یا لوگوں کا کیا جذبہ ہے. تو اس وقت آپ دیکھیں کہ دنیا کا کوئی ایسا کونا نہیں, کوئی ایسی جگہ نہیں, اور کربلا محلہ میں آپ دیکھیں اس وقت جو وہاں پہ ماشاءاللہ زائرین ہیں, جو وہاں پرسہ دینے پہنچے ہوئے ہیں ان کی, اور اس میں مسلمان کی یا غیر مسلم کی یا شیعہ کی یا سنی کی یا کسی قسم کی کوئی تفریق نہیں. کیونکہ بیٹا مجھے 3 سال, ہماری اتفاق کی بات ہے, ہماری پوسٹنگ ہوئی تھی بغداد میں جی, تو وہ زمانہ بڑا سختی کا تھا, صدام حسین کا زمانہ تھا, لیکن خیر ہم لوگ تو جاتے تھے زیارت کے لیے, تو اس وقت ہم لوگوں کو آ کے بتاتے تھے کہ لوگوں کا کیا جوش و جذبہ ہے, جو ہمیں ملتے تھے ان کو تو ہم بتاتے تھے کہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا تھا کہ اتنی سختیوں کے باوجود لوگ سردی ہو گرمی ہو ننگے پاؤں کہاں سے چلتے تھے, کوئی بصرہ سے آ رہا ہے کوئی اوپر سے آ رہا ہے, اور وہ آ رہے اور اتنے بچے نوزائیدہ بچے لیے ہوئے سارے آ رہے ہوتے تھے, اس ساری سختی کے باوجود کئی دفعہ راستے میں فائرنگ کر کے زائرین کو شہید کر دیا جاتا تھا. تو اب دیکھیں اللہ کی طرف سے خود بخود سامنے کھل کے سب میڈیا کے سامنے آ گیا, یہ میں سمجھتی ہوں کہ بہت بڑا اعجاز ہے, بہت بڑی رحمت ہے, اور ہمیں اس چیز کو دیکھنا اور سوچنا چاہیے کہ اسلام کا اصل چہرہ یہ ہے. بالکل پروفیسر صاحبہ, آپ کی طرف آؤں گی, جیسے شمسہ جی بیان کر رہی تھیں تو میں چاہوں گی آپ ہی نو محرم کے حوالے سے بیان کیجیے, آج کی تیاریاں چل رہی تھیں کہ صبح کیا کرنا ہے, خیموں کا کیا منظر تھا؟ دیکھیے نو محرم کا جو دن ہے وہ کربلا کا 2 محرم کو جو مولا حسین نے ایک شہر آباد کیا تھا, وہ 9 محرم کو, اس کے 10 محرم کو اجڑ گیا تھا پورا شہر. تو 9 محرم کا دن جو تھا, جس کی رات گزری ہے, تو مولا حسین نے حضرت عباس علیہ السلام کو بھیجا تھا کہ فوج اشقیہ سے ایک رات کی مہلت لے لو, ہم یہ رات عبادت میں بسر کرنا چاہتے ہیں. میں کہتی یہ بات وہ جس کو خود عبادتوں پہ ناز ہو, مولا حسین عبادتوں پہ مولا حسین کو ناز ہے, تو عبادتوں کے لیے نہیں بلکہ مولا حسین نے مہلت دی تھی کہ شاید اشقیہ میں کسی کا دل پلٹ جائے وہ آ جائے, تو آئے حضرت حور تو آ گئے تھے, اپنے بیٹے کو بھی اپنے غلام کو بھی لے آ گئے تھے. 9 محرم کو مولا حسین نے جب خیموں کے گرد چکر لگایا ہے تو دیکھا سیدانیاں اپنے اپنی قربانیوں کو تیار کر رہی ہیں. بی بی لیلہ جن کا بیٹا حضرت علی اکبر علیہ السلام ہے, جو شبی ہیں حضرت رسول پاک کی, تو بی بی لیلہ نے چراغ سرانے رکھ کے حضرت علی اکبر کا چہرہ دیکھ رہی. میر انیس نے لکھا ہے سرحانے شمع رکھ کے تکتی رہی بی بی چہرہ علی اکبر کا, کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ صبح کو رسول کی نشانی خاک میں مٹ جائے گی. ادھر بی بی زینب نے اپنے 2 چھوٹے چھوٹے بچے حضرت اون محمد کو تیار کر رہی,
دیکھو کل اپنی جان کو اپنے ماموں کی جان سے عزیز نہ رکھنا. ادھر بی بی رباب حضرت علی اصغر کو تیار کر, معلوم ہے اس نے بھی کمسن مجاہد ہے جو اپنے قدموں پہ چل کے نہیں بلکہ مولا حسین کی گود میں جا کے جنگ لڑ, اور ایسی جنگ لڑے گا جس میں نہ تیر کی ضرورت ہے نہ تلوار کی ضرورت ہے, بلکہ اپنی مسکراہٹ سے فوج حسینی کو قتل کر کے آئے. میرے آقا نے اپنے خیموں کے گرد چکر لگایا, تمام صحابہ تیاری کر, عام تاریخ میں کہ مولا حسین نے چراغ بجھا دیا تھا اور اپنے صحابیوں سے کہا تھا, دیکھو میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. ہاں, ہر مسلمان جنت چاہتا ہے نا, میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں اور تم جانا چاہتے ہو یہاں سے چلے جاؤ, کیونکہ شہادت سب کا مقدر ہے. مول تھوڑی دیر کے بعد جو مولا حسین نے چراغ جلایا تو یہ دیکھا کہ جو بوڑھے تھے انہوں نے اپنی کمروں میں پٹکا باندھ کے اپنے آپ کو توانا کیا ہے, اپنی پلکوں پہ پٹیاں باندھ کے آپ کو بھموں کو اوپر اٹھایا ہوا ہے, اور جو چھوٹے بچے ہیں وہ پنجوں کے بل کھڑے ہو گئے تاکہ ان کے قد زیادہ بڑے نظر آئیں. حضرت قاسم علیہ السلام سے مولا حسین نے پوچھا تھا کہ بیٹا تم شہادت کو کیسے پاتا, تو میرے آقا نے یہ جواب دیا تھا کہ میں مامو جان شہد سے زیادہ میٹھا پاتا. کسی نے موت کا ذائقہ نہیں بتایا سوائے حضرت قاسم علیہ السلام, جو صرف 13 برس کے نوجوان ہیں, امام حسن کے بیٹے ہیں, 13 برس کے نوجوان ہیں. شجاعت تو علی کے گھر کا نوکری ہے شجاعت, تو امام حسین جیسا شجاع, حضرت عباس جیسا بہادر کون ہو سکتا ہے؟ اور جن صحابیوں نے آگے جنگ میں اپنی بہادری کے جوہر دکھائے, میں کہتی ہوں مولا حسین نے, اللہ تعالیٰ تو ولی بنا کے بھیجتا ہے, مولا حسین نے 72 ولی بنائے ہیں کربلا میں. تبھی تو مولا فرماتے تھے نہ میرے بابا کو ایسے صحابی ملے, نہ میرے بھائی کو ایسے صحابی ملے جیسے صحابی مجھے ملے, کہ میں ان سے کہتا ہوں جاؤ تو وہ جاتے نہیں, وہ کہتے ہیں مولا تیرے قدموں کو چھوڑ کے ہم جائیں گے کہاں, ہمارا کوئی ٹھکانہ نہیں, تیرے قدموں کو چھوڑ کے ہم نہیں جا سکتے. مولا علی فرمایا کرتے تھے کہ جیسے صحابی معاویہ کو ملے کاش مجھے بھی مل جاتے, کہ میں جمعے کی نماز جمعے کو پڑھاتا ہوں یہ نہیں آتے, اور وہ جمعے کی نماز بدھ کو پڑھا دیتا یہ بدھ کو پڑھ لیتے اور کوئی اعتراض نہیں کرتا. تو یہ بات اس دور کی تھی. تو میرے آقا میرے مولا علی کے گھر کے پروردہ امام حسن امام حسین علیہ السلام جب کربلا کو روانہ ہو رہے ہیں تو مولا حسین کے دوسرے بیٹے حضرت حنفیہ نے مولا حسین سے فرمایا ہے کہ آقا اگر آپ جاتے ہیں تو آپ جائیے, تو مولا نے کہا کہ میں اسلام کی سربلندی کے لیے جا رہا ہوں, میں امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کے لیے جا رہا ہوں, میں کسی بادشاہت کے لیے نہیں جا رہا ہوں, میں اس لیے جا رہا ہوں کہ معاویہ نے جو دین محمد میں تبدیلیاں پیدا کی ہیں میں ان کو دین محمد کو بچانے کے لیے, دین محمد کیا اسلام کو بچانے کے لیے جا رہا ہوں. تو انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو جائیں, لیکن مقدرات عصمت کو ساتھ نہ لے کے جائیں. تو مولا نے سر جھکا کے فرمایا تھا کہ اگر میں نہیں جاؤں گا تو نانا کا دین نہیں بچتا, اگر زینب نہیں جائیں گی تو میری شہادت نہیں بچتی. مولا کی شہادت کو بچانے والی بی بی زینب علیہ السلام ہے. تو بی بی زینب وہ بہن ہے مولا کی جنہوں نے اپنی نسل کربلا میں قطع کر دی, اپنے دونوں بچوں اون و محمد کو قربان کر دیا اور بی بی کا جذبہ دے دی. جب اون و محمد کی لاشیں آئی ہیں مولا حسین اٹھا کے لائیں, بی بی زینب روئی نہیں ہے, کہنے لگی بھائی میں نے تو بچے قربان کر دیے تھے, میں ان پہ کیوں رہوں گی. اسی طرح جب بی بی لیلہ کے پاس حضرت علی اکبر کا لاشا آیا ہے, دیکھیں ہر ماں کے دل میں بہت ارمان ہوتے ہیں کہ میرے بچے جوان ہوں گے, میں ان کی شادیاں کروں گی, ان کے بچے گودوں کو, بی بی لیلہ کے دل میں بھی یہ علمہ, اور بی بی ام لیلہ ابو سفیان کی نواسی ہیں, لیکن جب وہ ہاشمی گھرانے میں آئی ہیں تو ان میں ہاشمی عورتوں کی طرح صبر بھی آ گیا, بہادری بھی آ گیا, استقلال بھی آ گیا. بڑے کس دل سے بی بی لیلہ نے حضرت علی اکبر کو میدان کے میں بھیجا ہوگا. اللہ اور یہ بھائی شہید کربلا کہہ کے جب آپ جا رہے تھے تو مولا حسین نے آسمان کی طرف انگلی کا اشارہ کر کے کہا اے اللہ تو گواہ رہنا, میں اس کو بھیج رہا ہوں جو سیرت میں کردار میں صورت میں تیرے نبی سے مشابہ تھا. جب ہم نبی کی زیارت کرنا چاہتے تھے تو علی اکبر کو دیکھ لیا کرتے. اللہ ہم شکل مصطفیٰ پر لاکھوں سلام. جب شام کا بازار ہے, شام کا میدان ہے, تو ایک عورت نے حضرت علی اکبر کے سر کو نیزے پہ بلند دیکھا ہے. وہ شامی عورت اپنے گھر سے باہر نکل کے آئی ہے اور اس نیزے کے نزدیک آئی ہے جہاں حضرت علی اکبر کا سر بلند تھا, اور کہنے لگی اے چودھویں کے چاند, پتہ نہیں تیری ماں نے کیا تیرا نام رکھا تھا, میں تجھے چودھویں کا چاند کہوں گی, لیکن میری اللہ سے ایک گزارش ہے کہ اللہ اس کا سر اس طرح دیکھنے سے پہلے اس کی ماں مر گئی ہو.
تو اس نے بی بی ام لیلہ نے بے پالان کے اونٹ سے سر اٹھا کے جواب دیا کہ اے عورت, اس کی ماں میں ہوں اور اس کا قاتل میرے سامنے سے مسکراتا ہوئے روز گزرتا ہے. کیسا جذبہ ہے, کیسا صبر ہے, کیسی استقامت ہے کربلا کی خواتین میں. اور یہ صبر کہاں سے آیا؟ مولا حسین کا صبر استقلال دیکھے. وہ جو تین دن کے پیاسے تھے اور مولا بڑے, تو دیکھیں ہم لوگ اگر ایک دن پانی نہ ملے تو ہمارا کہ روزوں میں جب شام کو ہم روزہ کھولتے تو سب سے پہلے دل چاہتا ہے کہ ہم پانی پئیں. تو وہ جو تین دن کے پیاسے ہیں اور عام گرمی میں, عام گرمی نہیں کربلا میں گرمی کی شدت بھی جو میر انیس کہتے ہیں بھن جاتا تھا جو گرتا تھا دانا زمین پر, اتنی شدت کی گرمی تھی, اتنی دھوپ, اس میں تو پیاس بھی بہت لگتی ہے. بڑے تو پانی کو صبر کر سکتے لیکن چھوٹے چھوٹے بچے, جس میں چار سال کے امام باقر علیہ السلام ہیں, چھ ماہ کا حضرت علی اصغر ہے, چار سال کی بی بی سکینہ ہے, کس طرح پیاس کو برداشت کرتی ہوں, کیسے پیاس کو برداشت کی. بالکل, ہمارے ساتھ عائشہ شبیر بھی موجود ہیں ماشاءاللہ سے, جس طریقے سے نام ہے شبیر, حضرت امام حسین علیہ السلام کا لقب ہے. نویں محرم الحرام کے بارے میں اکثر مہلت کی بات آتی ہے, ایک دن کی مہلت دی گئی. میں بھی یہ جاننا چاہوں گا, میرے شائقین بھی یہ جاننا چاہیں گے کہ مہلت دی گئی تھی کہ لی گئی تھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں کوہ نور کی آج مشکور ہوں کہ نویں محرم الحرام کے دن کہ جب کربلا کا ایک ایسا موڑ آ رہا ہے کہ جس میں امت مسلمہ کے لیے ایک ایسا سبق ہے کہ جو رہتی دنیا تک امت کے لیے وہ قائم و دائم رہے گا. میں اس پر ایک, جو آپ نے مجھ سے سوال کیا کہ مہلت دی گئی یا مہلت لی گئی, میں اس پر ایک قرآن پاک کی ایک آیت سے بات شروع کروں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. مہلت کیا کوئی دے سکتا تھا سیدنا امام حسین علیہ السلام کو؟ وہ تو خود مشکل کشا تھے, وہ خود رحمت تھے, وہ خود سراپا کرم تھے, سراپا عطا تھے, سراپا عطا ہیں. ان, وہ جو جنت کے مالک ہیں, وہ جو کونین کے مالک ہیں, وہ جو سرور کونین کے دوش پر سواری کرنے والے ہیں, وہ جو سوار دوش مصطفیٰ ہیں, وہ جو جن کے جو سجدہ نبی محتشم آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب سجدہ میں جاتے ہیں وہ سوار ہو جائیں تو سجدہ لمبا کرنے کا حکم ہے, انہیں اعزا دینے کا حکم نہیں ہے. انہیں کیا کوئی مہلت دے سکتا تھا؟ حضرت امام حسین علیہ السلام نے مہلت دی ان لوگوں کو کہ جو اس وقت لالچ میں, غرض میں, دنیاوی طمع میں, عیش و عشرت میں اور شیطانی اور بہکاوے میں, وہ جو ان کی آنکھوں کے آگے پردہ تھا, تو آقا حسین کی رحمت نے یہ چاہا کہ میرے نانا جان کے امتی ہیں, کہیں یہ دوزخ کا, جہنم کا بالن نہ بن جائیں, یہ ایندھن نہ بن جائیں, میں انہیں کسی طرح سے بچا لوں. وہ جو امت کے مالک ہیں, وہ جو امت کو بچانے والے ہیں, امت کے شفاعت کا ذریعہ ہیں, وہ چاہتے ہیں آخری دم تک کہ وہ بچ جائیں, وہ اس گناہ سے, اس امر سے بچ جائیں کہ جس کے بعد معافی اور توبہ کا کوئی دروازہ نہیں کھلتا ان کے لیے. تو ان کے اندر, تو جو حضرت امام علی پاک کے اندر جو چیز چل رہی تھی وہ قرآن پاک کی اس آیت کی تھی کہ ہم تو وہ چنیدہ بندے ہیں, ہم تو وہ منتخب شدہ بندے ہیں اللہ پاک کے, کہ جن کے بارے میں اللہ پاک نے آیہ تطہیر اتار دی ہے اور ان کو اتنا متحر کر دیا ہے کہ ان کی روح اتنی پاک اور مصفہ ہے کہ ان کے درمیان اور رب کے درمیان میں کوئی پردہ حائل نہیں ہے, کیونکہ وہ اللہ کا ارادہ ہیں. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس واہل البیت ویطہرکم تطہیرا. وہ اللہ کا ارادہ ہے, اور جو اللہ کا ارادہ ہوتا ہے وہ کبھی پاک, کبھی ان کے اوپر کوئی ناپاکی کا کوئی سوچ اور گمان اور شبہ بھی نہیں ہوتا. تو جو اللہ کا ارادہ ہوتا ہے وہ ہر حال میں اللہ کی رضا اور اللہ کے ارادے کے مطابق چلتا ہے. اس لیے انہیں خبر تھی کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, ہم آزمائے جائیں گے,
اللہ پاک نے فرمایا کہ جن سے اللہ محبت کرتا ہے انہیں مختلف آزمائشیں دیتا ہے. بالکل, کسی کو ایک آزمائش, کسی کو دوسری آزمائش. ہم نے پورے 124,000 انبیاء کی زندگی میں سے آپ دیکھیں, جو رسول 313 گزرے, آپ نے ان رسولوں کی زندگی دیکھی. پھر اس سے ایک دو ڈیڑھ مہینہ پہلے آپ حج کا مہینہ دیکھ رہے ہیں, اس میں ایک قربانی, ایک آزمائش ہے, اس میں ایک آزمائش ہے, اور اس آزمائش کے اوپر حج بنا دیا گیا اس کو, کہ جو اس آزمائش پر سے گزر کے اس کی سنت پر عمل کر کے جائے وہ اللہ کے ہاں حج قرار دے دیا گیا. اور مولا علی کرم اللہ وجہ کریم کی اولاد پاک, سیدنا امام حسین علیہ السلام اور ان کی پوری اولاد پاک, انہوں نے جو قربانی کی مثال قائم کی, ان کا جو طواف کرتا ہے, جو اس مثال سے گزرتا ہے, جو ان کے پر ان سے محبت کرتا ہے, ان کو اللہ پاک نے پوری کائنات کا حج قرار دے دیا. وہ پوری کائنات کا حج ہے, اور یہ اسلام کا حج ہے, یہ اسلام کی بقا کا حج ہے, یہ اسلام کے زندہ ہونے کا حج ہے. اسی لیے تو کہتے ہیں قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. یہ وہی کربلا ہے جس کے بعد اسلام نے ایسی بقا لینی ہے کہ مہلت دینے والا کون ہوتا ہے کوئی. آپ نے فرمایا کہ وہ آپ چونکہ پورا قرآن ہے, آپ پورا قرآن ہیں. میں کہتی ہوں آقا علیہ الصلوۃ والسلام صاحب قرآن ہیں, امام حسین حامل قرآن ہیں. کیا بات, وہ پوری ذات ان کی قرآن ہے. انہیں خبر ہے کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَالنَّقْصِ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ الثَّمَرَاتِ, کہ بے شک ہم آزمائے جائیں گے کس چیز سے, خوف سے ہم آزمائے جائیں گے, اولاد کے چھینے جانے سے ہم آزمائے جائیں گے, بھوک سے, پیاس سے. وہ جو بھی پروفیسر صاحبہ فرما رہی تھی نا کہ وہ جو پیاس کا عالم ہے اس کا وہ کیا دیکھا جائے, انہیں خبر ہے کہ یہی وہ پیاس ہے کہ جس پیاس سے ہم نے آزمایا جانا ہے کہ یہ اپنے رب کے ہاں کتنے مقبول ہیں, اتنے مقبول ہیں کہ اس سے اس کے بعد کوئی اور اس مقبولیت کے درجے پر نہیں آنے والا. اللہ, کیونکہ اللہ نے ہر ایک کو, کسی کو ایک آزمائش, کسی کو ایک آزمائش, کسی کو, ان کو ساری آزمائشیں دے دیں. اور یہ امام حسین کا ہی حوصلہ تھا, یہ ان کی ہی ہمت تھی, یہ ان کا ہی صبر تھا, یہ ان کی ہی جرت تھی, یہ ان کی ہی ہمت تھی کہ جس نے یہ جو وہ حوصلہ کر لیا کہ یہ ساری آزمائشیں, بھوک, پیاس, اولاد کا جانا, خوف کا ہونا, یعنی کہ ہر قسم کی آزمائش جو قرآن نے ایک پیمانہ دیا ہے کہ یہ وہ آزمائشیں ہیں جو محبوبوں سے لی جاتی ہیں, مگر جو اس آزمائش پر ثابت قدم رہتا ہے, بشر الصابرین, ان صبر کرنے والوں کو ایسی خوشخبری دی جاتی ہے کہ پھر دیکھ لیں کہ رہتی دنیا تن تک حسین زندہ ہے, حسین ہے, یزید تھا, حسینیت زندہ ہے, یزیدیت مردہ ہے. یہ ایسی خوشخبری دے دی گئی صبر کرنے والوں کو. کیوں دے دی گئی؟ الذین اذا اصابتہم مصیبت, جب جب ان پر کوئی آزمائش آئی, جب جب وہ کوئی لاشا لے کر آئے, جب جب کسی کا سر کٹا, جب جب کسی کے بازو کٹ گئے, کوئی پیاس سے تڑپا, کوئی بے چین ہو گیا, کوئی پریشان ہو گیا, کوئی کسی طرح سے ہوا, تو فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون, کہ بے شک ہم اللہ کے لیے ہی اس دنیا میں آئے اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. جو آزمائش رب دے گا ہم سر تسلیمیں خم کر کے اس سزا کو قبول کرتے ہیں. تبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ پھر اللہ پاک ایسے لوگوں سے, ایسے اماموں سے تو پوچھتا ہے کہ بتا تیری رضا کیا ہے, تو کیا چاہتا ہے, تیری رضا کیا ہے. ان کی رضا پر پھر ساری دنیا قائم و دائم ہے, ان کی رضا پر حق قائم ہے. یزید باطل بن گیا, حسین حق بن گیا. یہ استعارہ ہے حسینیت حق کا, حسینیت استعارہ ہے دین کا, حسینیت استعارہ ہے حمیت کا, حسین استعارہ ہے غیرت کا, حسین استعارہ ہے ظلم سے ٹکرا جانے کا, حسین استعارہ ہے امن کا, حسین استعارہ ہے دین کا, اور حسین حسین سے مصطفیٰ ہے, مصطفیٰ حسین سے. حسین انا من الحسین منی وانا من الحسین, بس یہ وہ کردار ہے, یہ وہ رضا ہے کہ جس کو اللہ پاک نے فرمایا, اقبال نے کہا تھا نا, خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. یہ اس طرح کی خوبصورت مثال. اور آخر میں یہ ایک بات ضرور کہوں گی کہ آگے گفتگو جب چلے گی تو میں اس پر بات کہوں گی کہ ایک آقا نے, امام علی پاک نے اتنی خوبصورت ایک ٹرم بیان کر دی ہے
ایک اتنا خوبصورت بیان کر دیا ہے کہ مثلی لا یباجیو مثلہ، مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا۔ بے شک۔ ناظرین، یہاں وقت ہوا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔ سلام یا حسین۔ خوش آمدید ناظرین، ایک مرتبہ آپ سب لوگوں کو پروگرام میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید۔ اور ابھی چلیں گے قاسم علی خان صاحب اور ثاقب علی خان صاحب کی طرف، اور ان سے گزارش کریں گے کہ وہ سوز و کلام پیش کریں۔ کوئی نبی نہیں ہے، کوئی نبی مصطفیٰ کے بعد، شیر خدا نہیں ہے۔ علی مرتضیٰ کے بعد ایسی پڑی حسین نے تیروں کی چھاؤں میں، ایسی پڑی حسین نے چھاؤں میں، ایسی نماز نہ ہوئی، ایسی نماز نہ ہوئی۔ کوئی کربلا کے بعد شیر خدا نہیں ہے۔ علی مرتضیٰ کے بعد نہ ہے کسی کے بیٹے حسین و حسن سے اور، نہ ہے کسی کے بیٹے حسین و حسن سے اور، نہ فاطمہ سیما ہے، نہ فاطمہ سیما ہے۔ کوئی فاطمہ کے بعد شیر خدا نہیں ہے۔ علی مرتضیٰ کے بعد عباس تیرے نام کو میں اپنے خون سے تیرے نام کو
نے خون سے لکھوں وفا سے پہلے یا لکھوں وفا کے بعد شیر خدا نہیں ہے علی مرتضیٰ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد شیر خدا نہیں ہے علی مرتضیٰ کے رخ کریں گے پروفیسر ناظمہ نقوی صاحبہ آپ کی طرف, اور ابھی بات ہو رہی تھی وفا کی کہ عباس علیہ الصلوۃ والسلام کا نام مبارک وفا سے پہلے لکھوں کہ وفا کے یا لکھوں وفا کے بعد. وفا کا شہنشاہ ہے سبحان اللہ. تو میں پوچھنا چاہوں گا کہ آج بھی حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روضہ مبارک کے ارد گرد پانی طواف کرتا ہے, اس کی حقیقت کے بارے میں جاننا چاہیں گے. نہ اس پانی میں بدبو ہے, نہ اور آج بھی اسی طرح لہریں بہتی ہیں, پانی لہریں لیتا ہے اور اس کا کوئی راستہ بھی نہیں ہے. آج تک لوگ معلوم نہیں کر سکے وہ کہاں سے آتا ہے اور کہاں چلا جاتا ہے. اللہ, میرا تو یہ خیال ہے, ہم تو یہ کہتے ہیں کہ یہ پانی مولا عباس کے روضے کے گرد ٹکرا کے معافی مانگتا ہے کہ مولا معاف کر دیجیے, میں سکینہ کی پیاس نہیں بجھا سکتا. تو یہ وہ پانی ہے عباس, اس پانی سے عباس کی تربت کو نقصان بھی نہیں پہنچتا ہے. اس پانی میں شفا ہے, عباس باب الحوائج جائے باب مراد ہے. وہ علی کی وہ دعا ہے جو مولا نے حضرت عباس کو اللہ سے مانگ کے لیا کہ اللہ مجھے وہ بیٹا عطا کر جو کربلا میں میرے حسین کے کام آئے. سبحان اللہ. عائشہ شبیر صاحبہ آپ کی طرف رخ کریں گے, تیاری کے حوالے سے جاننا چاہیں گے. نویں محرم الحرام کے دن دسویں محرم الحرام کی تیاری کی جا رہی تھی. جو محرم الحرام کا مہینہ جب شروع ہوا, جب چاند دیکھا تو آقا حسین نے فرمایا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون, کہ انہیں خبر تھی کہ یہی وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے میں میں نے اپنے نانا جان سے کیا ہوا وعدہ وفا کرنا ہے. وعدہ وفا. اور تیاری تو میں کہوں گی کہ تیاری تو اس وقت سے ہی شروع ہو گئی تھی جب حضرت امام حسین علیہ السلام کی پیدائش ہوئی. اللہ اکبر. تب سے ہی تیاری تھی. دیکھیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام ان کو اپنے کندھوں پر سوار کر کے نیزے پہ سواری کا تیاری کروا رہے ہیں. پھر دوشے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر سوار ہونا, پھر سجدہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کی پشت مبارک پر سوار ہونا اور سجدے کو لمبا کر دینا, یہ تیاری تھی اس دن کی کہ جس دن میں بدن زخموں سے چھلنی ہے, بدن چور چور ہے زخموں سے, خون رس رہا ہے, غموں کا پہاڑ ہے, پھر بھی سجدہ کیا جا رہا ہے. اللہ. پھر بھی سجدہ حسین ادا ہوا, وہ اس سجدہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تیاری کا ہی نتیجہ تھا. تو تیاری تو شروع ہی دن سے ہی ہو گئی ہے جب حضرت امام حسین علیہ السلام کی پیدائش ہوئی. پھر تیاری تو جب جب میں یہ روایت ہے کہ مولا علی کرم اللہ وجہ کریم جب کوفہ کی طرف چل رہے تھے, جا رہے تھے, راستے میں پڑاؤ ہوا تو انہوں نے پوچھا کہ یہ کون سی جگہ ہے, انہیں فرمایا گیا کہ یہ کرب و بلا ہے. کرب و بلا, کرب و بلا کی جس کو کربلا کہتے ہیں, یہ زمین اس کا نام تھا کرب و بلا, اور اس کو اس لیے کہا جاتا تھا کہ یہاں پر دکھ تکلیف اور پریشانیاں اور آزمائشیں انتہا کو جس جگہ پر ہوں اس جگہ کو کرب و بلا کہا جاتا ہے.
تو آپ نے کہا کہ یہاں پڑاؤ کیا اور اپنے ساتھی سے فرمایا, حضرت مولا علی مشکل کشا سلام اللہ علیہ نے, کہ یہاں پر کجاوے باندھے جائیں گے, یہاں پر خیمے ہوں گے, یہاں پر میری اولاد کو نا حق قتل کر دیا جائے گا, یہاں پر میرے بیٹوں کا خون بہایا جائے گا, تم گواہ رہنا کہ میں نے ان کو اس کے لیے تیار کر دیا ہے. حضرت مولا علی مشکل کشا اس کے لیے تیار کر رہے ہیں. سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا, سیدۃ النساء العالمین, کہ جن کے فقر پر, جن کی شرم پر, جن کی حیا پر, جن کی تطہیر پر, جن کی طہارت پر پورے فرشتے ناز کرتے ہیں, کائنات کو ناز ہے, رب خود ان کے لیے اس آیات اتارتا ہے. انہوں نے کیسے تیاری کروا دی, اس آج کی تیاری کو چھوڑ دیں, آپ اس تیاری کو دیکھیں. آج تو وہ اس تیاری کا ثمر دیکھ رہے ہیں, ہم امت مسلمہ اس ثمر کو دیکھ رہی جو تیاری سیدہ کائنات نے کروائی, انہیں بھوکا رکھ کر, فقر دے کر, پیاس دے کر, راتوں کو جاگنا دے کر, سحر آگہی دے کر, انہیں سخاوت دے کر, انہیں دے, وہ دیکھتے ہیں اپنی ماں کو کہ وہ تین دن سے بھوکی اور پیاسی ہیں, تین دن کوئی سائل آتا ہے جو گھر میں ہوتا ہے اٹھا کر دے دیتی ہیں. وہ اپنی ماں کو دیکھتے ہیں کہ رات عبادت میں گزارتی ہیں, ایک سجدہ کرتی ہیں تو کہتی ہیں کہ اللہ تو نے رات اتنی چھوٹی بنائی کہ فاطمہ کا ایک سجدہ بھی پورا نہ ہو سکا. وہ اپنی ماں کو اس حال میں, جب اس مزکہ و مصفہ حالت میں دیکھتے ہیں, متحرہ حالت میں دیکھتے ہیں, تو ان کے اندر لا محالہ جو ماں کی تربیت ہے وہی ان کا عکس نظر آتا ہے. آپ سیدنا امام حسن علیہ السلام کو دیکھ لیں, امام حسین علیہ السلام کو دیکھ لیں, بی بی سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کو دیکھ لیں, آپ ان کا دیکھ لیں, ان کے اندر سراپا عکس نظر آتا ہے اس ساری تربیت کا جو سیدہ کائنات نے اپنے گھر میں ان کی ہے. یہ تیاری ہے, یہ تیاری ہے اس روز کی, کہ جس روز میں وہ پوری کائنات کا وہ دن آنا ہے کہ جس دن کو کہا جائے گا کہ یہ دن نہ ہوتا تو آج لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے والا کوئی نہ ہوتا, اس کلمے کی پہچان کوئی نہ ہوتی, اس کلمے کی آواز کوئی نہ ہوتی. تو دین مصطفیٰ کو بچانے کی خاطر, اس حرمت کی خاطر سیدہ کائنات نے ان کی ایسی تیاری کروائی کہ پھر میدان کربلا میں سب نے دیکھا کہ کسی کے لال جا رہے ہیں, کسی کی جان جا رہی ہے, کسی کی محبت جا رہی ہے, کسی کا پیار لٹ رہا ہے, مگر سراپا صبر ہیں, سراپائے عجز و انکساری ہے, ہر قربانی کے بعد کہہ رہے ہیں اللہ تیری رضا پر راضی. اور نوی محرم کل حرام کو خاص طور پر میں یہ بات کہنا چاہوں گی کہ آج امت مسلمہ کے لیے کشمیر کا چونکہ ابھی چل رہا ہے, تو میں یہی سمجھتی ہوں کہ جو کشمیر میں اس وقت لوگ ایفرٹ کر رہے ہیں, جد و جہد کر رہے ہیں آزادی کی, وہ اصل میں حسینی لشکر ہیں, وہ حسینیت کی یاد تازہ کر رہے ہیں, اور ان کے اوپر جو جبر ہو رہا ہے, جو ظلم ہو رہا ہے, وہ یزیدیت کی دور کی یاد تازہ کر رہا ہے. تو آج کے دور میں سمجھنے کی ضرورت ہے, اور ہر اس ہماری آنے والی نسلوں کو بھی یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ آج کے دن میں جو صبر کا مظاہرہ, جو تیاری کل کے دن کی گئی ہے, وہ تیاری اصل میں امت مسلمہ کے اندر دین مصطفیٰ کو بقا کی تیاری ہے, دین مصطفیٰ کے بقا کی تیاری ہے. وہ اس طرح سے کہ جب مہلت آقا حسین نے ان کو دی کہ شاید ان کو یہ خبر ہو جائے, کیونکہ ان کو کہا جاتا ہے کہ اس کے اندر 5000 سے زائد حافظ قرآن تھے, اس کا مطلب یہ کہ قرآن پڑھ لینا کافی نہیں ہے, جب تک کہ حامل قرآن نہ ہو اس وقت تک قرآن کا حافظ ہونا کافی نہیں ہے. اور میں اکثر کہا کرتی ہوں کہ اللہ پاک نے جو قرآن حکیم میں فرمایا نا, شروع سے ہم پڑھتے ہیں کہ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, وہ جو کتاب کے اندر شک نہیں تو صاحب قرآن کے اندر بھی شک نہیں اور حامل قرآن کے اندر بھی شک نہیں. پھر ان کی جو نشانی بتائی نا کہ یہ قرآن ان کا ہے جو تقویٰ اور پرہیزگاری میں سب سے اوپر ہو, یہ قرآن اس کا ہے, وہ قرآن کے اور قرآن ان کا, وہ قرآن کے اور حضرت امام حسین علیہ السلام قرآن کے ہیں اور قرآن ان کا ہے, تبھی تو سر کٹ کر بھی قرآن پڑھا جاتا ہے. تو ان کی نشانی یہ دی گئی کہ ان کو دیکھو, تم ان کی نمازیں دیکھو, الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون, وہ ان کی نمازوں میں ایسی استقامت ہے کہ
نیز ابھی وہ پڑھ رہے تھے نا کلام کہ ایسی نماز کسی نے نہ دیکھی ہوگی. تو ہمیں یہ سبق دیا گیا کہ چاہے تم پر حوائج اور پریشانیاں اور مصائب کا دور دورہ ہو, تمہارے اوپر قیامت آ جائے, اس سے بڑھ کر قیامت نہیں ہے کہ کربلا کے گرم ریت کے اوپر شہزادوں کو لٹا دیا جائے, لٹا دیا جائے, اس سے بڑھ کر نہیں ہے. اس گرم ریت کے اوپر لٹایا جانا اور سب کچھ ہونا, لیکن نماز نہیں چھوڑی. آج کی تیاری کیا ہے؟ کیا کہتے ہیں کہ اپنے اپنے خیموں میں جا کر اپنے اس رب کو منا لو. پھر رب کو منانے کی بات ہو رہی ہے, اور اللہ پاک تو اس وقت عرش سے سارے فرشتوں کو اکٹھا کر کے کہہ رہا ہے کہ دیکھو یہ وہ ہے انسان جس پر میں فخر کرتا ہوں. اللہ کہا تھا نا, انی جائل فی الارض خلیفہ, میں جس انسان کو خلیفہ بنانے جا رہا تھا یہ وہ انسان ہے, یہ میرا نائب ہے, یہ میرا خلیفہ ہے. دیکھو تو صحیح کہ کتنی بڑی فوج ہے, خوف کا عالم ہے, لیس ہیں, نیزے ہیں, تلواریں ہیں, تیر کمانے ہیں, گھوڑے ہیں, اور تبل بجا رہے ہیں اور خوف پیدا کر رہے ہیں کہ دیکھے ہم سے بڑا ظالم کوئی نہیں, ہم سے بڑا جابر کوئی نہیں. وہ پانی پر جو قبضہ کیے بیٹھے ہیں, دیکھو کتنا بڑا بھوک ہے, پیاس ہے, مگر میرے نائب کو دیکھ لو. کیا کہہ رہا ہے؟ اللہ کو منانا ہے, اللہ کو راضی کرنا ہے. سجدے کر لو, سجدے کرو, اپنی پیشانی اس ذات کے سامنے جھکا لو. یہ سبق دیا کہ حسین, حسین جیسا جو دوشے سوار رسول ہے, وہ اس جیسا جس کے حسین ہونے پر خود خدا کو ناز ہے, جس کی محبت رسول کی محبت, جس کی ناراضگی رسول کی ناراضگی. ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ وعد لهم لعنهم اللہ فی الدنیا والآخرۃ وعد لهم عذابا مہینا, کہ جو اللہ اور اللہ کے رسول کو اور ان کی محبت کرنے والوں کو تکلیف دیتے ہیں, اللہ ان پر لعنت بھیجتا ہے, اس دنیا کی بھی اور اس آخرت کی بھی. تو وہ جو تیاری ہے ان کے سجدوں کی, وہ تیاری ہے اللہ کو منانے کی, وہ تیاری ہے اللہ کی رضا کی, وہ تیاری ہے اللہ کی قربت کی, اللہ کی معرفت کی, اللہ کے پاس اپنی پہچان کی, اپنی قبولیت کی, کہ اے اللہ ہم تیری بارگاہ میں حاضر ہیں, تو چاہے جتنی آزمائشیں اتار دے, حسین کے پاؤں میں لغزش نہیں آئے گی, حسین کے پاؤں نہیں اکھڑیں گے. اور وہ تیاری ایسی ہوئی کہ پھر سب نے دیکھا کہ محدث محرم الحرام اسی تیاری کا نتیجہ تھا. وہ جو جرت مل گئی, وہ جو ہمت مل گئی, وہ جو رب کی قربت مل گئی, وہ جو رب کی رضا مل گئی, اس نے ایسا صبر دیا کہ پھر ہر قربانی کے بعد کہتے تھے انا للہ و انا الیہ راجعون. بالکل ناظرین, یہ وقت ایک چھوٹی سی بریک کا, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. سلام یا حسین. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام میں نویں محرم الحرام کے حوالے سے تیاری کی بات ہو رہی ہے اور عائشہ شبیر اس کے اوپر روشنی ڈال رہی ہیں. جی, جب کہ تیاری آقا حسین علیہ السلام کی اپنی تیاری ہے جو وہ پیدائش سے لے کر اب تک کر رہے ہیں, اور اس تیاری کا آج انہیں جو ہے وہ دکھانا ہے کہ میں نے کیسی تیاری کی ہے. اور ایک وہ تیاری ہے جو ان کے ساتھی ہیں جن میں خواتین ہیں, بچے ہیں, صرف خواتین اور بچے نہیں ہیں, وہ رشتے ہیں کہ جو سب سے عزیز ہوتے ہیں. دیکھیں ماں باپ ہوتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں تکلیف مجھے مل جائے مگر میری اولاد کو نہ ہو, ایسے میں وہ ڈھال بن جاتے ہیں. ننیحال میں ہوتے ہیں نا, ماموں ہیں, چچا ہیں, وہ رشتے ہیں کہ جو اپنی نسل کو, اپنے آنے والے بچوں کو گرم ہوا بھی نہیں لگنے دیتے, اپنے چھپا لیتے ہیں اس میں. اور اس تیاری, دو طرح کی تیاری کو دیکھنا, اور دونوں تیاریوں کو آقا حسین علیہ السلام کی صبر, ان کی رضا, ان کی ہمت, ان کی جرت نے پرسا دینا ہے. اب وہ دیکھیں کہ آقا حسین علیہ السلام ہر ایک کے خیمے میں جاتے ہیں, وہاں خیموں کا بھی ایک دریا ہے, ایک دریائے فرات ہے جو اپنا پانی بہا رہا ہے,
اور ایک خیموں کا دریا ہے جو صبر کا پانی بہا رہا ہے، جو ہمت کا، کہ جس میں چھوٹے چھوٹے بچے بھی ہیں اور ان کی آنکھوں کے سامنے پانی کا دریا بہ رہا ہے، مگر وہ آقا حسین کی محبت میں اپنے صبر کا دامن نہیں چھوڑ رہے۔ پیاس ہے، حلق خشک ہے، مگر صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا، پاؤں میں لغزش نہیں ہے۔ ہر ایک کے خیمے میں جاتے ہیں، پوچھتے ہیں، آقا حسین ہر ایک سے پوچھتے ہیں کہ بیٹے، اگر وہ بی بی زینب کے خیمے میں جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اے میری بہن، تم نے بھی اسی ماں کا دودھ پیا ہے جس ماں کا میں نے دودھ پیا ہے، تو بھی علی کی بیٹی ہے، میں بھی علی کا بیٹا ہوں، میں لیکن تمہیں اس لیے نہیں لایا تھا اپنے ساتھ کہ تمہیں اس گرم ریت پر پریشان کر دوں، میں تمہیں اس لیے نہیں لایا تھا کہ تمہیں بھوکا اور پیاسا رکھوں، میں تو اس لیے لایا تھا کہ تمہیں لے کر جاؤں گا وہاں ہمارے چاہنے والے ہیں جنہوں نے ہمیں خط لکھ کر بلایا ہے، اور میں نے تو شریعت کا وہ اصول پورا کیا ہے کہ کل کو میری گربان کوئی قیامت کے دن نہ پکڑ سکے، کہ حسین ہم نے تمہیں خط لکھا تھا کہ ہمیں بچاؤ اس سے، ہمیں فسق و فجور سے بچاؤ، ہمیں ظلم سے بچاؤ، مگر تم نے اسے نہیں کیا، تو میں نے وہ شریعت کا اصول پورا کرتے ہوئے، وہ خط آئے تو میں نے ان خطوں کے جواب میں تمہیں ساتھ لیا کہ چلو ہمارے چاہنے والے ہوں گے، محبتیں ہوں گی، عقیدتیں ہوں گی، لوگ نیاز کریں گے ہمارا، ہمارے ساتھ محبتوں کا اظہار کریں گے، تو میں تمہیں اس لیے ساتھ لایا تھا، اور تمہارے بچوں کو، اونو محمد کو، کہ وہ دیکھیں گے کہ ماموں جان کی اتنی عقیدت ہے، محبت ہے، تو وہ خوش ہو جائیں گے۔ میں اس لیے تو نہیں لایا تھا کہ میں تمہیں یہاں لا کر کرب و بلا کی اس زمین پر، پریشانیوں پر اور گرم ریت پر بھوکا اور پیاسا رکھوں، اگر تم چاہو تو میں کوئی ایسا انتظام کر سکتا ہوں کہ تمہیں مدینہ کی طرف واپس بھیج۔ اور بی بی زینب سلام اللہ علیہا قربان جائے، صبر کی میں اکثر کہا کرتی ہوں کہ کربلا نے تو دین مصطفیٰ کو بچایا، مگر بی بی زینب نے کربلا کو بچایا۔ اللہ اکبر۔ اور وہ کیا کہہ رہی ہیں، ظاہر ہے وہ شیر خدا کی بیٹی ہیں اور انہوں نے بھی سیدہ کائنات کی گود میں پرورش پائی ہے، وہ تو نہیں چاہیں گی کہ میں اس وقت میں، وہ خبر رکھتی ہیں کہ جو اس وقت میں حسین کا ہو گیا وہ خدا کا ہو گیا، وہ مصطفیٰ کا ہو گیا، اور جس نے آج حسین کا ساتھ چھوڑ دیا اس نے مصطفیٰ کا ساتھ چھوڑ دیا، جس نے مصطفیٰ کا ساتھ چھوڑ دیا اس نے خدا کا ساتھ چھوڑ دیا۔ تو وہ کہتی ہیں، کیا کہتی ہیں، کہ اے حسین میں بھی علی کی جائی ہوں، میں بھی فاطمہ کی بیٹی ہوں، تم نے کیسے گمان کر لیا کہ میں زینب بنت علی، میں زینب بنت فاطمہ حسین کا ساتھ چھوڑ کر چلے جاؤں، جو حسین اس وقت رب کی رضا ہے، جو حسین اس وقت رب کی معرفت ہے، جو حسین سراپا صبر ہے، جو سراپا رضا ہے، میں اس کو کیسے چھوڑ کے جا سکتی ہوں، میں تو خود تمہارے ساتھ کربلا کی تیاری میں ہوں، میں خود تمہارے ساتھ اپنے اونو محمد لیے کھڑی ہوں کہ انہیں قربان کر دوں، کہ تمہاری رضا کے اوپر، تمہارے مقام و مرتبے پر آج جو قربان ہو گیا وہ کل کو فن، اس کو بقا مل گئی، اسے بقا مل گئی۔ آج اونو محمد سب کو یاد ہیں، آج حضرت علی اصغر یاد ہیں، حضرت علی اکبر یاد ہیں، حضرت قاسم یاد ہیں، عبداللہ یاد ہیں، حر یاد ہیں، ساروں کے نام سب 72 تن یاد کرتے ہیں، مگر وہ جو ہزاروں تھے ان میں سے کسی ایک کا نام بھی کسی کو یاد نہیں ہے کہ سب مدفون ہو گئے۔ وہ جو خیموں میں جانا اور سب کو صبر دینا اور سب کی رضا پوچھنا، یہ کتنا بڑا ایک عمل ہے، ہمارے سب کے لیے سبق ہے کہ جب کوئی تمہارے ساتھ ہو کسی پریشانی میں، غمی میں یا خوشی میں، ان کا خیال رکھنا ہر حال میں، یہ اسوہ حسینی ہے۔ اللہ کہ آپ اللہ ہر خیمے میں گئے اور ہر خیمے میں ہر رشتے سے پوچھا کہ کہیں تمہیں کوئی پریشانی تو نہیں، کہیں تمہارے قدم تو نہیں ڈگمگا گئے، کہیں تمہارے پاؤں میں کوئی لغزش تو نہیں آ گئی، کیونکہ کل بہت بڑا دن ہے۔ آپ خبر دے رہے ہیں سب کو کہ دیکھو اے ام رباب، اے ام لیلہ، اے سیدہ زینب سلام اللہ علیہ، ہر ایک کا نام لے لے کے آپ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو کل کوئی آسانی کا دن نہیں ہے، کل کوئی خوشی کا دن نہیں ہے، کل خون کا دن ہے۔
کل پھر کل کہا جائے گا صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ, یہ ہے اللہ کا رنگ اور اللہ کے رنگ سے خوبصورت رنگ کس کا ہے؟ وہ خون حسینی کا رنگ ہے جسے اللہ نے اپنا رنگ قرار دیا ہے, اور قرآن میں کہا ہے کہ کس کا رنگ ہے جو اللہ کے رنگ سے خوبصورت ہوگا؟ کل خون بہایا جائے گا, کل نیزے لگیں گے, کل برچھیاں لگیں گی, کل تیر کمان چلائے جائیں گے, کل سر کٹ جائیں گے, کل سب کے لاشیں ان خیموں میں پڑے ہوں گے, کل کی رات میں خیموں کو آگ لگا دی جائے گی, کل کو ساری یہ پریشانیاں آنے والی ہیں, کہیں تمہارے قدم ڈگمگائے تو نہیں, کہیں تم پریشان تو نہیں, اگر ہو تو میں دیا بجھائے دیتا ہوں, میں دیا بجھائے دیتا ہوں کہ کہیں ایسا نہ سمجھو کہ حسین کیا کہے گا, حسین کی آنکھوں کا تم تاب نہ لا سکو, حسین کی نظروں کو نہ سامنا کر سکو, لیکن دل تمہارا جانا چاہ رہا ہے, میں دیا بجھا دیتا ہوں, جو جانا چاہے چپکے سے چلا جائے, میرا وعدہ ہے کہ حسین کا کوئی شکوہ نہ ہوگا, حسین اسے معاف کر دے گا, باز پرس بھی نہیں کرے گا, قیامت کے دن اس کے اوپر کوئی شکوہ نہ ہوگا, وعدہ بھی کر رہے ہیں. یہ ہے سخاوت, یہ ہے سخاوت فاطمہ, یہ ہے وہ تربیت, یہ ہے وہ تیاری. دیا بجھا دیتے ہیں, پتہ ہے کہ صرف 72 تن ساتھ ہیں, کوئی چلا جائے. دیکھیں جی, یہ وہ واقعہ ہے کہ جس کسی کے چلے جانے سے یا کسی ایک کے آ جانے سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا تھا, ہزاروں تھے اور ہزاروں کے سامنے 72 تن تھے, مگر 72 تن تسلیم و رضا والے تھے, اور وہ جبر و بہکاوے والے تھے, وہ لالچ و تما والے تھے, اور ان کے بارے میں قرآن نے کہا تھا نا سورہ احزاب, سورہ آل عمران کے اندر, کہ لا یغرنک, خبردار کہیں تمہیں کوئی دھوکہ میں نہ ڈال دے, تمہیں کوئی فریب میں نہ ڈال دے. الذین کفروا, وہ جو کافر ہیں, وہ جو لوگ جن کو جو اس وقت اللہ کے ہاں مردود ہو گئے کہ کہیں ان کو ظاہری طور پر کوئی حکومت مل رہی ہے, فی البلاد کوئی حکومت مل رہی ہے, کوئی مالکیت مل رہی ہے, اس وقت وہ کوئی گورنر ہے کوفہ کا, کوئی گورنر ہے دمشق کا, کوئی گورنر ہے شام کا, کوئی اس لالچ میں ہے, کسی کو زیورات کا لالچ ہے, کسی کو اشرفیوں کا لالچ ہے, کسی کو دیناروں کا لالچ ہے, کسی کو گورنری کا اقتدار کا لالچ ہے, اس لالچ کو دیکھ کر, ان کے اقتدار ظاہری اقتدار کو دیکھ کر کہیں دھوکے میں نہ آ جانا. اصل اقتدار ان کا ہوتا ہے جو حق پر کھڑے ہوتے ہیں, اور حق پر حسینیت ہے. وہ آپ کی بات بڑی بات ہے کہ نہ یہ مسئلہ شیعہ کا ہے نہ سنی کا ہے, یہ مسئلہ ایمانی ہے, جو ایک طرف بس اب کوئی حسینی ہے یا یزیدی ہے, یا حسینیت ہے یا یزیدیت ہے, دیکھنا یہ ہے کہ جھنڈا کس کا تمہارے ہاتھ میں ہے, تم کس کا جھنڈا لہرا رہے ہو. وہ جو دیا بجھا دیا, وہ سب کو موقع دے دیا کہ جاؤ, لیکن جب دیا دوبارہ روشن کیا تو سب کے سب وہیں کھڑے اور رو رہے ہیں, رو رہے ہیں محبت حسین میں, رو رہے ہیں قربت حسین میں, اور رو رہے ہیں کہ اللہ تو نے ہمیں اس کے لیے چن لیا, تم نے ہمارے دل کو مضبوط کر دیا کہ آج ہم شہادت کے عظیم رتبے کو اپنے لیے منتخب کر کے بیٹھے. یہ رونا غم حسین میں رونا سنت مصطفیٰ ہے, غم حسین میں رونا سنت مصطفیٰ ہے. پروفیسر صاحبہ آپ کی طرف آؤں گی, حضرت زینب علیہ السلام کی اگر بہادری کی بات کریں, صبر کی بات کریں, تو آپ اس بارے میں ہمیں بتائیے. جب مولا حسین کی پیدائش ہوئی ہے, اور بی بی ام الفضل مولا حسین کو کپڑوں میں لپیٹ کے رسول پاک کے پاس لے گئی ہیں, تو رسول پاک نے ان کو اپنی آغوش میں لیا اور رونے لگے. تو بی بی نے کہا کہ رسول اللہ آپ کو خوشی نہیں کہ فاطمہ کے ہم بیٹے ہو؟ تو رسول پاک فرماتے ہیں مجھے کہ وہ ابھی جبرائیل علیہ السلام میرے پاس آئے تھے اور حسین کی شہادت کی خبر دے کے گئے کہ کس طرح یہ میرا بچہ بھوکا پیاسا شہید ہوگا. وہ جو کہتے تھے نا کہ غم حسین میں رونا کہاں لکھا ہے, یہ لکھا ہے پہلی مجلس تو رسول پاک نے برپا کی ہے, جس میں سامعین صرف بی بی ام الفضل تھی اور رسول پاک پڑھ رہے تھے کہ حسین کی شہادت کیسے. پھر آپ نے بی بی ام سلمہ کو ایک مٹی دی, کیونکہ آپ کو معلوم تھا کہ کربلا کے واقعے میں یہی بی بی ان کی زوجہ میں سے زندہ ہوں, اور فرمایا تھا کہ اس کو اپنے پاس رکھ لو, جب مولا حسین شہید ہوں گے تو یہ مٹی سرخ ہو جائے. تو بی بی نے اس کو سنبھال کے رکھ لیا تھا. جب مولا حسین کربلا کو روانہ ہوئے, بی بی روز اس مٹی کو اٹھا کے دیکھتی تھی. تو اس 9 محرم کی رات کو بی بی ام سلمہ نے خواب میں دیکھا کہ رسول پاک تشریف لائے ہیں اور آپ کے سر میں مٹی ہے اور چہرے پہ خاک ہے. تو بی بی فرماتی ہے یا رسول اللہ آپ کا کیسے حال یہ حال؟ تو میرے آقا رو کے کہتے ہیں کہ میں کربلا سے آ رہا ہوں.
میرے بیٹے کو شہید. کربلا کی خاک میرے سر میں, کربلا کی خاک میرے چہرے پہ. بی بی ام سلمہ اٹھی ہوں, جب شیشی کو دیکھا ہے تو وہ مٹی خون بن چکی تھی. تو ابھی بھی وہ اگر مولا حسین جہاں شہید ہوئے وہاں کی مٹی کی کوئی سجدے گا یا تسبیح کسی کی باس ہوتی وہ عاشور کے دن سرخ ہو جاتی. وہ پتھر بھی تو ابھی سرخ ہو جاتا ہے جس پر سر حسین کے سر کو لہب میں غسل دیا گیا تھا, وہ پتھر سے اب لہو نکلنے لگتا ہے. تو یہ تسبیح سرخ ہو جاتی. حسین زندہ, حسین زندہ ہی ہے. اور دیکھیں ہر تسبیح سرخ نہیں ہوتی, صرف وہ تسبیح خاص. یہ ایبٹ روڈ پہ ابھی بھی زیارت ہوتی ہے تسبیح, بالکل کہ پہلے دانے سے لے کے آخری دانے تک دانے سرخ ہوتے رہتے ہیں. بالکل جی, بالکل. ابھی جو ہے چاہیں گے قاسم علی خان صاحب, ثاقب علی صاحب جو ہے آپ کلام پیش کریں. ایسے بہن بھائی دنیا میں بے مثل ہے. جب بی بی زینب کی شادی ہوئی نا عبداللہ ابن جعفر سے, تو بی بی زینب نے ایک ہی شرط رکھی تھی کہ میں روز آ کے اپنے بھائی حسین کو دیکھا کروں. اتنی محبت تھی. جب بی بی زینب کو پتہ چلا کہ حسین سفر کی تیاری کر رہے تو گھر آ کے بیٹھ گئیں اور رونے لگیں. تو عبداللہ ابن جعفر نے پوچھا کہ آپ کیوں رو رہی ہیں؟ تو انہوں نے کہا حسین سفر پہ جا رہے ہیں, تو آپ مجھے جانے کی اجازت دے دیجیے. آپ میرے شوہر ہیں, اگر جانے کی اجازت نہیں دیں گے تو میں نہیں جاؤں گی. لیکن میں آپ سے یہ کہہ دیتی ہوں, عبداللہ حسین سے چھٹ کے زینب مر جائے گی, زینب زندہ نہیں رہے گی. تو حضرت عبداللہ نے بی بی زینب کو اجازت دی ہے. اور بی بی زینب اسے انو محمد کو ساتھ لے کے نہیں گئے. جب سفر تھوڑا سا طے ہو گیا تو بی بی مولا حسین نے دیکھا کہ حضرت عبداللہ تشریف لا رہے ہیں. حضرت عبداللہ بیمار تھی, 70 سال کے قریب کی ان کی عمر تھی, وہ جنگ پہ جانے کے قابل نہیں ہے, ورنہ وہ بھی مولا حسین کے ساتھ جاتے. تو انہوں نے بی بی زینب سمجھی کہ شاید مجھے واپس لینے آ رہے ہیں. تو بی بی زینب نے سر جھکا کے کہا عبداللہ میں واپس. انہوں نے کہا میں تمہیں لینے نہیں آیا, ان دو بچوں کو لے کے آیا ہوں, ایک کو اپنی طرف سے ہدیہ کرنا حسین کو, ایک کو میری طرف سے ہدیہ کرنا حسین کو. یہ انہوں محمد کو لے کے آئے تھے عبداللہ ابن جعفر. بالکل جی, کیا جذبہ.
گھر لٹ گیا فاطمہ زہرا دا گھر لٹ گیا فاطمہ زہرا دا کسے ہور دا تے نقصان نہیں رونا ہے اپنی عاقبت لئی میں دھیا ہے صف دردی میں دو تری پاک محمد دی میں دیا ہے در صف دردی میں تری پاک محمد دی اٹھ پیر کھلوتی رہی ہاں میں اٹھ پیر کھلوتی رہی ہاں میں پر امت نو پہچان نہیں رونا ہے اپنی عاقبت لئی نا فوجا کو ڈر بچری آچھتی دیر نہ کر بچری نہ فوجا کو لو ڈر بچری آچھتی دیر نہ کر بچری آسم بابے دیسین تے آسم بابے دیسین تے اے شام والا زندان نہیں آسم بابے دیسین تے اے شام والا زندان نہیں جیرا غم شبیر چنی روندا جیرا غم شبیر چنی روندا ہے آدمی پر انسان نہیں رونا ہے اپنی عاقبت لئی جزاک اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ شمسہ جی آپ کی طرف آؤں گی بات کر رہے تھے حضرت زینب علیہ السلام کی بہادری کی شجاعت کی کہ کتنا حوصلہ تھا کتنا صبر تھا تو میں چاہوں گی آپ بھی اس بارے میں ہمیں بتائیے جی
دیکھیں یہ تھوڑا سا میں نے ابھی انہوں نے بہت ہی خوبصورت عائشہ نے بتایا اور قرآنی آیت بھی کہی کہ وہ بھوک سے بھی ستائے جائیں گے ان کی جانوں کا بھی اور خوف سے بھی, لیکن پیاس کا ذکر قرآن کریم میں بھی نہیں ہے. اور یہ پانی کا آپ دیکھیں کہ آل محمد ایک قدم اس سے بھی آگے, یعنی کہ پیاس سے بھی وہ آزمائے گئے. تو یہ ان کا مقام, میں صرف یہ کہنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ جب ہم درود بھیجتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی درود بھیجتے تھے محمد اور ان کی آل پر, تو اس وقت انہوں نے کوئی نظر تو نہیں آتا تھا سامنے کچھ کیا ہے کہ نہیں کیا, لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت اور حقانیت تھی کہ کہاں کہاں جا کے انہوں نے پھر کیا کیا نذرانے پیش کیے اور کس طرح اسلام کو انہوں نے بچایا اور اسلام کو انہوں نے دوبارہ سے زندگی عطا کی. وہ اسی لیے کہتے ہیں نا کہ نہ ہوتی شرط جو سجدے میں سر کٹانے کی, نہ ہوتی شرط جو سجدے میں سر کٹانے کی, خدا گواہ ہے لاکھوں حسین بن جاتے. تو آپ دیکھیں کہ یہ جو یہ شرط تھی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا تھا کہ حسین و منی وانا من الحسین, تو یہ جو حسین کی یہ جو سجدے میں سر کٹانے کی یہ جو شرط ہے یہ اتنی کڑی ہے کہ سوائے نواسا رسول کے جو کہ خود رسول کی وہ اس وقت وہ کر رہے تھے ان کو ریپرزینٹ کر رہے تھے, تو یہ ان کے سوا کوئی اور نہیں کر سکتا تھا. تو یہ سمجھے ختم نبوت, یہ سارا دیکھیں کہ ایک بہت بڑا میسج ہے اسلام کا, اور ہم جو سمجھتے ہیں یہ کتنا بڑا یہ میسج ہے کربلا کا. اور جہاں تک آپ نے جناب زینب سلام اللہ علیہ کا کہا, شریکت الحسین کہتے ہیں ان کو, دیکھیں نا کہ شریکت الحسین کہتے ہیں, کہ پہلے ثانی زہرا بھی کہتے ہیں کہ جناب زہرا سلام اللہ علیہ جو کہ سرداران نوجوانان جو کہ سرداران نسائے العالمین ہیں, سارے عالمین کی جو سردار ہے, تو وہ ان کو ثانیہ زہرا بھی کہا جاتا ہے. اور پھر یہ ہے کہ شریکت الحسین, تو جیسے ابھی انہوں نے پروفیسر صاحبہ نے کہا نا کہ وہ انہوں نے یہی کہا کہ اگر آپ مجھے نہیں جانے دیں گے حسین علیہ السلام کے ساتھ تو میں ویسے بھی میں زندہ نہیں رہ سکتی. تو یہ دیکھیں ایک پورا سارا میں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا ایک نظام اور ایک ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل کا یہ ایک پورا آپ دیکھیں کہ کس طرح سے انہوں نے اسلام کا جب وقت آیا تو یہ بتایا کہ ہم پہ درود کیوں بھیجا جاتا ہے, کیوں ہم درود کے قابل کیوں بھیجا جاتا ہے. تو یہ انہوں نے اپنے آپ کو یہ اس وقت بتایا کہ صرف خود نہیں اپنی پوری یعنی کہ مختلف جتنی بھی خواتین تھیں یہ وہ تھیں کہ جن کا کبھی کسی نے باہر سایہ بھی نہیں دیکھا تھا, ان کو ساتھ لے کے گئے. اور یہ میں پہلے بھی بہت دفعہ ہمیشہ کہتی ہوں کہ کوئی بھی تحریک ہو, کوئی بھی بڑے سے بڑا کام ہو, جب تک آپ کی خواتین آپ کے ساتھ متحرک نہ ہوں, آپ کا حصہ نہ بنے, تو یہ اسلام کا پیغام بھی ہے کہ وہ جب تک آپ کے ساتھ نہیں ہوں گی تو اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ عورتیں بھی اتنی ہی مضبوط, اتنے ہی وہ ان کے اندر اتنی ہی استقامت ہو تاکہ وہ آپ کا پیغام آگے لے کے چلیں. تو آپ دیکھیں کہ کہاں کہاں سے میری بیوی جو ہیں, جب ان کا یہ بڑا ہی خوبصورت ہے, ویسے تو خیر ان کے جتنے بھی خطبات ہیں میں کہتی ہوں کہ کیا سونے چاندی ہیرا کوئی بھی چیز کسی سے لکھے جائیں پھر بھی ان کی وہ وقت پوری نہیں ہو سکتی. لیکن جب ان کو یہ جو زیاد ملون نے جب یہ بہت ان پہ کہا کہ تم کیا نعوذ باللہ کیا آپ کا خیال ہے کہ یہ جو آپ کے ساتھ ہوا اللہ تعالیٰ کا یہ کیا ہوا, تو انہوں نے اتنا خوبصورت میری بیوی کا یہ آگے اس وقت کیا ہوا ہوا تھا کہ وہ پورا گھر ان کا لوٹا ہوا تھا, ایک تو 3 دن کی پیاسے, بچوں کا رونا بلکنا, پھر گھر کا پورے یعنی کہ سب شہید ہو گئے ہوئے تھے اور سب لاشیں وہاں پڑے ہوئے تھے, اس پہ سے وہ ان کو بے کجاوا اونٹوں پہ ان کو ہاتھ باندھ کے پسے پوچھتا, ان کی چادریں بھی چھن چکی تھیں. اس کے باوجود جب زیاد نے یہ بات کہی تو بی بی نے کہا کہ مجھے تو اللہ کے کام میں سوائے اچھائی اور زیبائی کے کچھ نظر نہیں آتا. تو وہ تو وہی ختم ہو گیا نا پھر زیاد, اس نے پھر اس لیے وہ کہتے ہیں نا کہ انہوں نے تو اس کو اجاڑ دیا اپنی جب انہوں نے خطبات کیے بی بی نے, تو اس کا جتنا جو اس کی شان و شوکت اور جاہ و جلال تھا وہ اجڑ گیا, اس کو سمجھ نہیں آتی تھی کہ میں کہوں کیا کہ یہ اتنا کچھ کر کے اتنا کچھ سہ کے اس حالت میں بھی انہوں نے کہا کہ مجھے تو اللہ تعالیٰ کے کام میں اچھائی اور زیبائی کے سوا اور کچھ نظر نہیں آیا. آئی سی بیوٹی, مجھے سوائے خوبصورتی کے اور کچھ اپنے ارد گرد نظر نہیں آیا. تو یہ ان بی بی کا جو میں وہ کیوں انہیں کہتے ہیں کہ جب وہ بولتی تھی تو کہتے تھے کہ مولا علی لگتا ہے کہ مولا علی خطاب کر رہے ہیں, بالکل ان کا ان کے بارے میں یہی تھا. جب انہوں نے یہ یزید جو ملعون ہے اس کے دربار میں بھی جب گئی ہیں تو کیا وہاں پہ پوزیشن تھی آپ بتائیں, سارے سارے شہداء ساتھ تھے ان کے, اور کیا کیا وہ کر رہا تھا, جسارتیں کر رہا تھا سر حسین علیہ السلام کے ساتھ,
اور ساتھ بچیاں بیویاں بوڑھے سب ان کے ساتھ تھیں, اور کس طرح انہوں نے کھڑے ہو کے وہاں پہ خطبات دیے کہ پورا جو دربار تھا اس کا, اس ملعون کا, وہ تو رونا شروع ہو گیا. انہیں معلوم ہی نہیں تھا, انہیں تو یہ کہا گیا تھا نا کہ یہ تو باغی ہیں اور یہ تو اس کے خلاف ہے, یہ جو ہے جو اس وقت جو ملعون خلیفہ تھا اس کے خلاف نعوذ باللہ بغاوت کے لیے آئے تھے. تو اس طرح سے انہوں نے سب چیز کو جب کیا کہ وہاں پہ اس وقت وہاں پہ روم کا ایک سفیر آیا ہوا تھا, اس کو جب معلوم ہوا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل ہیں اور ان کے ساتھ یہ ظلم ہوا, تو باقاعدہ سنا ہے وہ وہیں پہ اس نے اتنا پروٹیسٹ کیا اور اس کو وہاں شہید کر دیا گیا. تو وہ بی بی کے جو خطبات ہیں اور جو ان کا میسیج ہے اور ان کو ساتھ لے کے جانا, یہ آپ کو دکھاتا ہے کہ جو جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ دیکھیں کہ اس سے بہت پہلے ایک موبائلہ کا بھی آپ نے سنا ہوگا نا کہ وہ بھی موبائلہ تھا, وہ تو نان مسلم سے تھا, لیکن اس وقت بھی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ اپنے عورتوں کو لے کے آؤ, ہم اپنی عورتوں کو لے کے آئیں گے, آپ اپنے بچوں کو لے کے آؤ, ہم اپنے بچوں کو لے کے آئیں گے, آپ اپنے نفس کو لے کے آؤ, ہم اپنے نفوس کو لے کے آئیں گے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب وہاں گئے میدان مبائلہ میں, تو ان کے ساتھ کون تھا؟ آگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود تھے, دونوں ہاتھوں میں شہزادہ, ایک طرف امام حسن علیہ السلام, ایک طرف امام حسین علیہ السلام تھے, درمیان میں جناب بی بی سیدت النساء العالمین تھی, اور پیچھے مولا علی علیہ السلام تھے. تو دیکھیں وہ میدان بھی ایک میدان تھا کہ اس میں انہوں نے جو تھے, حالانکہ نصرانی تھے, لیکن ان کو دیکھیں کہ انہوں نے جب یہ چہرے دیکھے, جب یہ انہوں نے ہستیاں دیکھی, تو انہوں نے کہا کہ ہم ان کے سامنے کھڑے نہیں ہو سکتے, کیونکہ یہ وہ ہستیاں ہیں کہ اگر یہ دعا کریں تو پہاڑ بھی اپنی جگہ چھیل جائیں گے. تو دیکھیں یہ ایک وہ موبائلہ تھا, اور یہ ایک موبائلہ جب بڑا موبائلہ آیا, یہ میں سمجھتی ہوں کہ اس سے بڑا کوئی بھی دنیا میں. اور میں بہت یہ ایک, میں آپ کو تھوڑی سی عرم آپ کا وقت لوں گی کہ یہ دیکھیں آپ جتنا بھی دنیا میں جب آپ تبلیغ کرتے ہیں اپنے دین کی, تو آپ ہمیشہ بتاتے ہیں کہ انسانیت کا دین ہے. ہمارے یہ جو عیسائی بھائی ہیں ہمارے, یہ جب جاتے ہیں تو ان کے گلے میں ایک صلیب ہوتی ہے, بالکل اس پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ہوتا ہے. کیا ہوا تھا کہ 12 گھنٹے تک ایک پیغمبر کو اذیت دی گئی تھی, ان کو وہاں سے باندھ کے, ان کو قیدی بنا کے, ان کے سر پہ کانٹوں کا تاج رکھ کے ان کو گھسیٹ کے لے جایا گیا تھا اور صلیب پہ چڑھایا گیا تھا. ایک صلیب کو لے کے وہ ساری دنیا میں تبلیغ کرتے ہیں. میں کہتی ہوں آپ جائیں کربلا میں, صرف فجر سے لے کے عصر تک آپ کو 72 صلیبیں ملتی ہیں. آپ لے کے جائیں پیغام کربلا کا, جگہ جگہ وہ ایک صلیب سے سب کو کنورٹ کرتے ہیں. ہم نے یہ پیغام آگے پہنچایا ہی نہیں ہے, ہم نے یہ لوگوں کو شعور ہی نہیں دیا کہ 72 صلیبیں صرف کربلا میں آپ کو ملی ہیں یہ چند گھنٹوں میں. اور ایک ایک آپ, وہ تو 12 گھنٹے کی اذیت تھی, بہت بڑی اذیت تھی پیغمبر کے لیے, لیکن یہ کتنے دن کی اذیت تھی, کب کی اذیت تھی؟ یہ ایک ایک میں کہتی ہوں جو شخصیت ہے جو شہید ہوئے کربلا میں, اس پہ اگر ہم ساری زندگی بھی ہم بات کرتے رہے نا, ایک ایک شخصیت پہ بھی, تو ہم ان کا ہم حق ادا نہیں کر سکتے. تو یہ ہمیں بتانا چاہیے کہ اسلام کا چہرہ کیا ہے. اسلام سے بڑا سلامتی کا کوئی اور نہ پیغام ہے, کیونکہ ہمارا جو ہمارے پیغمبر تھے وہ رحمت للعالمین تھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بالکل, یہ بہت ضروری ہے ہمیں یہ پیغام بتانا, لوگوں کو اسلام کا چہرہ دکھانا. بالکل ناظرین, یہاں وقت ہوا ایک چھوٹی سی بریک کا, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. سلام یا حسین. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام میں نو محرم الحرام کے حوالے سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے, اور ابھی بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا ہے ایک چھوٹی سی ننی سی اضطراب زینب نے. خوش آمدید آپ کو اضطراب, اور ہم ان سے جو ہے آج کچھ سنیں گے بھی. اور ابھی ہم بات کر رہے تھے حضرت زینب سلام اللہ علیہ کی بہادری کی, شجاعت کی, اور اگر ان کے خطبات کی بات نہ کی جائے تو میرا خیال ہے کہ آج کا دن اور آج کی بات ہماری مکمل نہیں ہو پائے گی. میں چاہوں گا کہ عائشہ شبیر حضرت زینب سلام اللہ علیہ کے خطبات کے حوالے سے ہمیں بتائیں. سیدہ زاہدہ طیبہ طاہرہ ام المصائب خطیبہ کربلا سیدہ زینب سلام اللہ علیہا, جب ان کی بات کرتے ہیں تو روح بے چین اور مضطرب ہو جاتی ہے کہ ایک عورت ہونے کی حیثیت سے اللہ پاک نے عورت کو نازک بنایا ہے, مرد کی نسبت تھوڑا کمزور دل بنایا ہے, مگر جب میں سیدہ کی بارگاہ میں حاضری دیتی ہیں تو
تو سوچ کر روح کانپ جاتی ہے کہ وہ سیدہ ایک ہم ہمارے گھروں میں کوئی ایک عام سی کسی کی فطرتاً کسی کی ڈیتھ ہو جائے, فادر کی, بھائی کی, بیٹے کی, بھانجے کی, بھتیجے کی, کسی ایک کی ڈیتھ ہو جائے. تو خواتین چونکہ بڑا نازک سا ہوتی ہیں, کمزور دل ہوتی ہیں, تو وہ سنبھالے نہیں سنبھلتی اور انہیں ہوش نہیں رہتا کافی دیر تک, اور ان کا جو غم کا عالم ہوتا ہے, علم اور جو درد ہوتا ہے, وہ تکلیف, وہ بہت مشکل ہے سمجھنا ایک نارمل ایک فطرتی ڈیتھ کے اوپر. وہ سیدہ ام المصائب, سیدہ زینب سلام اللہ علیہا, جنہوں نے بھی گود مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں پرورش پائی, اور سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کا عکس, وہ عکس سیدہ زینب سلام اللہ علیہا ہیں. ان کی بہادری, ان کی بردباری, ان کا صبر, ان کا حلم, ان کی جرأت, ان کی برداشت, وہ کمال تھی. اللہ کمال تھا, بے مثال. ایسا کمال کہ جس کی کوئی مثال نہ تھی, نہ ہے, نہ ہوگی. اللہ کوئی دنیا کی ایسی بہادر خاتون آپ کو نظر نہیں آئے گی. ہر بہادری, ہر جرأت, ہر ہمت, ہر حوصلہ, ہر صبر اپنے کمال اور عروج پر ہو تو زینب بنتا ہے. اللہ آپ دیکھیں کہ 2 محرم, 7 محرم, 8, 9, 10 پریشانیاں, مصائب, ظلم, جبر, آندھیاں ہیں, جبر کی آندھیاں ہیں, صرف جبر نہیں ہے, ظلم کی بارش ہے, صرف ظلم نہیں ہے. اسی لیے تو آج بھی آپ کربلا کو یاد کر کے روتے ہیں کہ اتنا بڑا ظلم ہو گیا اور انسانیت سوئی رہی, انسانیت سوئی رہی, مردہ رہی. سیدہ زینب سلام اللہ علیہا اپنی آنکھوں کے سامنے, صرف اس خطبے سے پہلے میں تھوڑا سا پس منظر دینا چاہوں گی جو ہمارے ناظرین اس وقت سن رہے ہیں, جو ہماری آنے والی نسلیں, ہمارے بھائی, ہماری بہنیں, ہماری مائیں, ہماری بیٹیاں جو اس وقت سن رہی ہیں, میں چاہتی ہوں کہ انہیں وہ منظر دکھایا جائے کہ جس کے بعد ان کا رول ماڈل صرف سیدہ زینب سلام اللہ علیہا رہ جائے. کہ ہم چھوٹی سی پریشانی کے اوپر ناشکری ہو جاتی ہیں. میں ابھی ان کا جب خطبہ آپ کو سناؤں گی تو آپ حیران رہ جائیں گے ان کے لفظوں کو سن کر, ان کے جملوں کو سن کر, کہ ہمارے پاس تھوڑی سی رزق کی کمی آ جائے تو ناشکری کے لفظ ہیں. بالکل خواتین کے اندر یہ بہت زیادہ ہے, اور ہمیں صرف کربلا کا واقعہ سنانا نہیں ہے بلکہ مقصود ان کی تربیت کرنا بھی ہے. کہ ہماری رول ماڈل وہ ہیں کہ جن کی آنکھوں کے سامنے بھوک ہے, پیاس ہے, خوف ہے, کمی ہے ہر چیز کی, اور پھر آخر میں کون, بھتیجا جو ان کے بھائی کی نشانی ہے وہ شہید ہو رہا, پھر بھتیجا جو ہم شکل مصطفیٰ ہے وہ شہید کیے جا رہے. صرف شہید نہیں کیے جا رہے, یہ کوئی وہ دور نہیں ہے کہ گولی لگی اور شہید ہو گئے. یہ ایسی شہادتیں ہیں کہ جو ظلم سے بھری ہیں, کسی کو پتہ نہیں کتنے سینکڑوں زخم لگ رہے ہیں, تیروں کی پوری بارش برس رہی ہے ان کے اوپر, برچیاں ان پر لگ رہی ہیں, ان کے اوپر نیزے جو پر ان کو اچھالا جا رہا ہے, اس اذیت ناک شہادت کے اوپر وہ سارے بھتیجے ہیں, بھانجے ہیں, پھر اپنے بیٹے ہیں. کون ماں اپنے لال بالکل کم عمری میں, بچپنا جن کے ماں کھلاتی ہوتی ہیں, جن کو گودوں میں, جن کے ناز نخرے اٹھاتی ہوتی ہیں, جن کو منہ میں خود نوالے ڈالتی ہیں, وہ بچے قربان کر دیے اور صبر کا پہاڑ ہیں. اور کیا کہتی ہیں, لو حسین میرے لال تم پر قربان ہیں. آج آقا کے دین پر, نانا کے دین پر زینب نے بھی اپنا حصہ ڈال دیا, اپنے لال تم پر قربان کر دیے. اور وہ کم سن میں کبھی تصور کریں, سوچیں آج کی مائیں کہ جن کے 2 لال ایک ساتھ یزیدیوں نے ایسے نیزوں پہ اچھال دیے ہوں, اور ان کی لاشوں کو لا کر وہ حسین پر واری واری جا رہی ہے, حسین پر قربان ہو رہی ہے. آنسو نہیں ٹپکا, آنسو نہیں ٹپک رہا,
ہم شکل مصطفیٰ چلے گئے آنسو نہیں ٹپکا، شبیہ حمام حسن چلے گئے آنسو نہیں ٹپکا، مولا عباس چلے گئے آنسو نہیں ٹپکا، مگر جب باری آتی ہے امام الائمہ کی، جو اماموں کے امام ہیں، جو سردار جنت ہیں، جو جان مصطفیٰ ہیں، جو نام جن ناموس مصطفیٰ ہیں، جو حرمت دین مصطفیٰ ہیں، جب ان کی باری آتی ہے تو کیا کہتی ہیں؟ ٹھہر جا، تم نے سب کو سوار کیا کربلا کی طرف بھیجا، میدان جنگ کی طرف بھیجا ہے، مگر آج علی کی بیٹی فاطمہ کی دختر اپنے ہاتھوں سے اپنے بھائی کو دولہا بنا کر شہ سوار کربلا بنائی۔ اللہ وہ جو بہنیں جن کی بڑی آرزوئیں ہوتی ہیں بھائیوں کے لیے، جن کی بڑی تمنائیں ہوتی ہیں، جو بڑی دل میں خواہشات رکھتی ہیں کہ میرا بھائی بڑا مان ہوتا ہے اس کو اپنے بھائی کے، آج وہ اپنے ہاتھوں سے اپنے بھائی کو شہید ہونے کے لیے، سر کٹانے کے لیے، زخم اپنے بدن پر تیروں کے زخم کھانے کے لیے آج وہ میدان کربلا کی طرف رخصت کر رہی ہے۔ کتنا بڑا حوصلہ ہوگا اس بی بی، آج ہمیں ان کو رول ماڈل بنانا ہے۔ وہ ماں ہیں، بہن ہیں، بیوی ہیں، بیٹی ہیں، ہر رشتے میں ایک عورت ہے اور کھڑی ہیں کس کے لیے؟ حق کے لیے، دین مصطفیٰ کے لیے، حرمت مصطفیٰ کے لیے، ناموس مصطفیٰ کے لیے۔ وہ سبق دے رہی ہیں کہ اگر جب کبھی ہم وہ خواتین، وہ ہماری جیسی نہیں ہیں، وہ تو وہ خاتون ہیں کہ جن کی چادر کو بھی فرشتے آنکھ بند کر کے دیکھتے ہیں، جن کی حیا پر فرشتے ناز کرتے ہیں، وہ بی بی ہیں، اور وہ بی بی کھڑی ہیں جن کی چادر کو کبھی کسی نامحرم نے نہیں دیکھا تھا، اور آج وہ اسی چادر کے ساتھ اپنے بھائی کو اتنے ہزاروں نامحرم اشکیا کے سامنے کھڑی ہو کر کہہ رہی ہیں چلو میں تمہیں تیار کر کے بھیجتی ہوں، تیار کر رہی ہیں، اپنے بابا کی تلوار ہاتھ میں دے رہی ہیں، اپنے نانا کا پٹکا، اپنے نانا کی جو دستار ہے وہ اپنے بھائی پر سجا رہی ہیں، اپنے دوسرے بھائی کا پٹکا باندھ رہی ہیں، اور زلجھنا پر کہتی ہیں ٹھہرو، میرے ہاتھ کا سہارا لو اور سوار ہو، خود نہیں سوار ہونا۔ کیا سبق دے رہے ہیں؟ کہ یہ زینب کربلا کو زندہ کر دے گی، یہ زینب حسینیت کو زندہ کرے گی، یہ زینب حسین کو سہارا دے گی اس کے نام کی بقا میں، یہ حسینیت کا جھنڈا سر بلند کرنے میں بقا دے گی۔ وہ صرف سہارا ہاتھ کا نہیں تھا، وہ سہارا دین مصطفیٰ کو سہارا تھا، وہ نانا کے دین کا سہارا تھا، وہ ناموس مصطفیٰ کا سہارا تھا۔ وہ انہوں نے وہ کمال کر دیا کہ کوئی دنیا میں کوئی عورت ایسا کمال نہیں کر سکتی، کہ جس کے سب رشتے پیچھے لاشوں کی صورت میں پڑے ہیں، جن کے سب کے سب سر کٹ چکے ہیں، نیزوں پر چڑھے ہیں، اور آخری ایک سہارا جس کے لیے سب کچھ کیا ہے اس کو اپنے ہاتھوں سے تیار کر کے سوار کر رہی ہیں۔ کیا جرت ہے، کیا ہمت ہے، سلام ہے، سلام ہے، ہزاروں لاکھوں کروڑوں سلام ہے آپ کی جرت پر، آپ کی ہمت پر، آپ کی صبر پر۔ کوئی ایسا نہیں کر سکتا، یہ صرف فاطمہ کی بیٹی کر سکتی ہے۔ اپنے سوار کیا ہے اور آخر تک دیکھتی رہی ہیں، یہ نہیں کہ سوار کر کے منہ چادر میں چھپا کر رو رہی ہیں، نہیں، دیکھ رہی ہیں اور آخر تک دیکھتی رہی ہیں کہ میرا بھائی میدان میں جا رہا ہے، ناموس مصطفیٰ کی خاطر اور ناموس رسالت کی خاطر اور امت مصطفیٰ کی خاطر، اس امت مسلمہ کی خاطر۔ یہ ساری امت سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کہ اس ایک لمحے کی مقروض ہے، اس ایک لمحے کی مقروض ہے کہ جب سب کچھ لٹا کر وہ بھائی کو روانہ کر رہی ہے۔ اور پھر بے شمار واقعات ہیں، اگر میں ان پہ چلوں گی تو وہ بہت لمبا ہے، کہ کیسے پھر بیبیوں کو سنبھالا دیا، خود بھی غم سے اندر غم سے ٹوٹا ہے، پہاڑ ہے، اتنا بڑا کیا، اتنی بڑی قیامت کسی عورت پر آئی ہو تو وہ تو گر چکی ہو، مگر آپ کیا کر رہی ہیں، نام پکار رہی ہیں، یہ سب آ جاؤ شہادت کے بعد، یہ بھی آ جاؤ، یہ کدھر ہے، یہ فنا کدھر ہے، یہ سکینہ کدھر ہے، سیدہ بی بی سکینہ سلام اللہ علیہ وہ کدھر ہیں؟ وہ ان کو اٹھا کر لا رہی ہیں اپنے بھائی کے لاشے سے۔ وہ کیا ہمت ہوگی
وہ کیا جرت ہوگی کہ سب کو اکٹھا کر کے جلتے خیمے دیکھ رہی ہے، جلتے خیمے دیکھ رہی ہے، آگ لگتی دیکھ رہی ہے، اور یہ بھی دیکھ رہی ہے کہ وہ گڑے کھود کھود کے اپنے مردوں کو دفن کر رہے ہیں، اور ہمارے وہ پھول جنت کے پھول ایسے بیابان زمین پر پڑے ہیں. وہ جو آغوش فاطمہ جن کا بچھونا تھا، وہ جو گود رسول جن کا ٹھکانہ تھا، آج وہ تپتی ریت پر، گرم ریت پر وہ حسین سو رہا ہے. وہ کیسے دیکھتی ہوں گی؟ پھر آپ دیکھیں سارے بازار ہیں، وہ جیسے قافلہ انہوں نے بنایا بغیر کجاووں کے سوار کیا، پھر بھی لپیٹ رہی ہیں، سمیٹ رہی ہیں علی کی بیٹی ہونے کا حق ادا کر رہی ہیں، امام بن گئی ہیں، وہ امام ہیں، قافلے کو لے کر چل رہی ہیں، لیڈر ہے، کوئی مرد نہیں ہے کہ جو لے کے چلے گا. اس عورت نے ہزاروں لاکھوں کروڑوں امت مسلمہ کے مردوں کی جرت پائی ہے، ان کے اندر جرت دی ہے، اور سارے امت مسلمہ کے مرد اکٹھے ہو جائیں تو اس عورت کی اس جرت کو کبھی بھی مقابلہ نہیں کر سکتے، کبھی نہیں کر سکتے. کوئی سلام ہے ان کی جرت پر. اور وہ جب جاتی ہیں، آگے آگے نیزے پر سر ہیں، سب کے سر ہیں جن کے ساتھ بدن نہیں ہے، وہ سرے حسین، سرے علی اکبر ہے، سرے قاسم ہے، سرے علی اصغر ہے، کہیں سرے انو محمد ہیں جو ان کے اپنے بیٹے ہیں. وہ دیکھ رہی ہیں اور اپنی خواتین کو، اپنے قافلے کو بچا بچا کھچا لٹا سب کو، امام سجاد کو سنبھال سنبھال کر چل رہی ہیں کہ نسل حسین کی حفاظت کر رہی ہیں. نسل حسین دیکھیں کتنے کردار ہیں ان کے، وہ محافظ بھی ہیں، سپاہی بھی ہیں، لیڈر بھی ہیں، امام بھی ہیں، گائیڈ بھی ہیں، مقرر سپیکر بھی ہیں، اور اپنی فصاحت و بلاغت کے ساتھ ایسے بیان کر رہی ہیں کہ لوگوں نے رونا شروع کر دیا. اور جب رونا شروع کیا نا کوفہ کے بازار میں، تو انہوں نے کہا تمہارا یہ رونا اب ہمارے کام نہیں ہے، تم روتے رہو گے تو تمہارا یہ رونا اس ظلم کا کوئی اس کا سدے باب نہیں کر سکتا، کہ جو ظلم ہم پر ہو گیا اور تمہاری وجہ سے، کہ تم نے بلایا اور بلا کر یہ دھوکہ دیا، اس دھوکے کو قیامت کے دن میرا ہاتھ ہوگا اور تمہارے گربان ہوں گے. آپ نے وہاں خطاب کیا، پھر درمیان میں جو ابن زیاد کے دربار میں جب آپ بیان کر رہی تھی، وہاں جو اس نے کہا کہ دیکھو میں مسند اقتدار پر اور تمہاری حالت کیا ہے، تو خدا دیکھو کس کا مرتبہ بلند کر رہا ہے اور کس کو مرتبہ نیچا کر رہا ہے. تو کیا فرمایا کہ سوائے خدا کی حکمت اور خوبصورتی کے مجھے اس میں کچھ اور نظر نہیں آتا. وہ تڑپ گیا کہ اس نے یہ کیا جواب دے دیا مجھے، اور اس جواب بھی کمال تھا کہ بے شک ہم لٹے پٹے ہیں مگر نام قیامت تک ہمارا ہی ہے، اللہ اکبر، تمہارا نام بھی نہیں ہوگا کسی نام میں. اور پھر کیا کہ جب یزید کے دربار میں، جو میں خاص طور پہ بتانا چاہ رہی ہوں، کہ جب یزید کے دربار میں حاضر ہوئی تو کونے میں ایک، ابھی بھی میں نے، میرا جانا تو نہیں ہوا لیکن جو لوگ میں نے جو دیکھا ہے کہ ابھی بھی ایک کونہ ایک سائڈ پہ بنا دیا گیا ہے جہاں پہ جا کے لوٹے پوٹے قافلے کو بٹھایا گیا تھا زمین پر. وہ جو عرش و فرش کے مالک ہیں انہیں زمین پر ایسے بٹھا دیا گیا، اور جو سیدہ کائنات کے گھرانے کے پھول ہیں، جو سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان ہے، یہی وہ خانوادہ نبوت ہے جسے اللہ پاک نے کہا تھا انما یرید اللہ، یہ اللہ کا ارادہ ہے، یہ سارے جو خان اہل بیت طہار ہیں یہ اللہ کا ارادہ ہے، اللہ کی چاہت ہے، یہ اللہ کی چاہت ہے، اللہ کی محبت ہے، انما یرید اللہ. اسی لیے تو اللہ نے ان سب کو دور کر کے آج بھی ان کا جھنڈا سربلند کر دیا ہے. اور پھر فرمایا ابھی بھی کھڑی ہیں، اس نے پوچھا یہ کون ہے، یہ کون ہے؟ آپ خاموشی ہے. اس منظر کو ذرا سوچیں، میری مائیں بہنیں بیٹیاں ذرا تصور کریں کہ ایک طرف سارے لائنوں میں سر کھڑے ہیں ان کے اپنے اپنوں کے، اور سرے حسین کو جب پیش کیا گیا تو یزید لعین نے کیا کہا، وہ چھڑی مارتا تھا آپ کے ہونٹ مبارک پر اور کہتا تھا، چھڑی مار کر تفخر اور تکبر کے جملے بولتا تھا کہ آج یہ چھڑی میری جو ہے وہ لب حسین پر ہے. تو وہاں ایک بوڑھے ضعیف صحابی رسول تھے، بہت بوڑھے ہو چکے تھے، اس نے کہا کہ ان سے رہا نہ گیا، اس نے کہا بدبخت اپنی چھڑی کو پیچھے رکھ، میں نے ان لبوں پر نبی مصطفیٰ لگتے دیکھا ہے، میں نے ان لبوں کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو چومتے دیکھا ہے، میں نے ان لبوں پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بوسے کو دیکھا ہے.
اور تم ان لبوں پر چھڑی مارتے ہو. اور چونکہ بدبختی، لعنت، ملونیت اس کا مقدر تھی تو اس نے اس کو گالم گلوچ کیا، اس کو برا بلا کہا اور اس کو تشدد کیا، ان کو مارا. چونکہ وہ ضعیف ہو چکے تھے تو وہیں پر ان کو وہ شہید ہو گئے. حضرت اپنی اب بی بی کھڑی ہیں اور وہ پوچھتی ہیں کہ تم کون ہو. ان سے پہلے وہ سیدنا امام سجاد پر نظر ڈالتا ہے، کہتے کہ یہ کیسے بچ گیا. بی بی زینب کیا کرتی ہیں، ہاتھ سے پیچھے کر کے اپنے پیچھے کر لیتی ہیں، اپنے پیچھے کھڑا کر لیتی ہیں. محافظ ہیں نا، نسل حسین کی محافظ ہیں. اور کہنے لگی خبردار، اس پر بری نظر نہ ڈالنا. کسی نے اسے بتایا کہ یہ بیمار کربلا ہیں. کہنے لگی یہ کون ہے. بی بی زینب کی طرف اس نے انگلی کی اور کہا یہ کون ہے. اور بی بی زینب سلام اللہ علیہا کسی کی جرت نہیں تھی کوئی ان کا تعارف پیش کرے، کوئی ان کا تعارف پیش کرے. وہ اپنا تعارف خود پیش کرتی ہیں اور کیا کہتی ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کرتی ہیں، سلام بھیجتی ہیں اپنے نانا پر، پھر سلام بھیجتی ہیں اپنے بھائی پر، پھر سلام بھیجتی ہیں آل رسول پر، اور سارے سلام بھیجنے کے بعد کہتی ہیں کہ انا بنت علی، زینب بنت علی سلام اللہ علیہ، میں علی کی بیٹی، فاطمہ الزہرا کی بیٹی. اپنا پورا تعارف پیش کرتی ہیں، میں ابو طالب کی پوتی، سیدنا محمد مصطفیٰ کی نواسی، سیدہ فاطمۃ الزہرا کی بیٹی، علی شیر خدا کی بیٹی زینب ہوں. وہ اپنا پورا تعارف کیوں پیش کر رہی ہیں کہ کہیں یہ نہ سمجھے کہ شاید اتنے غم، اتنے پہاڑ، یہ اپنا مقام و مرتبہ بھول گئے. نہیں، ہم ہی تو ہیں سب سے اعلیٰ، سب سے بالا، ہمارا ہی تو مقام و مرتبہ ہے. اس مقام و مرتبہ کو خود بیان کیا اتنے غموں کے بعد، اتنی پریشانیوں کے بعد. یہ ہے وہ خودی جس پر خدا کو ناز ہے، یہ ہے وہ خودی، یہ ہے وہ جرت جس پر سیدنا علی مولا مشکل کشا ناز کر رہے تھے. اس وقت سیدہ فاطمہ الزہرا فخر کر رہی تھی کہ یہ میری بیٹی ہے، وہاں سے کربلا کو زندہ کیا سیدہ زینب سلام اللہ علیہا نے. اور ایسا خطبہ ارشاد فرمایا کہ رہتی دنیا تک یزید کو لعین قرار دے دیا گیا اور حسینیت کو فتح قرار دے دیا گیا. وہیں سے وہ جو میں نے شروع میں کہا تھا نا کہ حسینیت استعارہ ہے حق کا، اصل میں وہ دربار یزید سے یہ ثابت ہوا. اور کس نے کیا؟ سیدہ زینب سلام. آپ نے فرمایا کہ تم کیا سمجھتے ہو کہ آج تمہارے تبل بج رہے ہیں، یہ ان کے الفاظ ہیں، کہ تم فتح کے تبل بجا کر یہ اپنی فتح کا اعلان کر رہے ہو، مگر سن لو یہ تمہاری فتح کا نہیں، تمہاری شکست کا اعلان ہے. آج تم دربارے اس مسند پر بیٹھ کر خود کو فاتح قرار دے رہے ہو، سن لو رہتی دنیا تک حسین حق ہے اور یزید باطل ہے. رہتی دنیا تک حسینیت کا جھنڈا بلند ہوگا اور یزیدیت کو لوگ مردود کہیں گے. میرے حسین کا نام زندہ ہوگا ناموس مصطفیٰ کی خاطر. ہم نے قربانی دی، حسین نے قربانی دی ناموس مصطفیٰ کے لیے. اور آج تم نے جس مسند کی خاطر، جس کرسی کی خاطر، جس اقتدار کی خاطر، جس لالچ میں، جس طمع میں، جس حرص میں، جس حوث میں، جس فسق و فجور کے نشے میں بدمست ہو کر تم نے یہ کام کیا ہے، یہ دیکھ لینا یہی کام تمہاری شکست کا پیش خیمہ ہے. یہی وہ مقام ہے کہ دنیا، رہتی دنیا تک لوگ تم پر لعنت بھیجیں گے. یہ میرے لیے تمہاری پیشن گوئی ہے. سیدہ زینب سلام اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ میری پیشن گوئی ہے تمہارے لیے کہ تم پر دنیا لعنت بھیجے گی اور تمہیں ہر آنے والا ظلم تم سے تعبیر کیا جائے گا. آج دیکھ لے جہاں کہیں ظلم ہوتا ہے تو کہا جاتا ہے یہ یزیدی ہے، یہ یزیدی نظام ہے، یہ یزیدیت کی نشانی ہے، یہ یزیدیت کا دور ہے. ہر ظلم یزید تک پہنچتا ہے، ہر ظلم کا عذاب یزید تک پہنچتا ہے، ہر ظلم کا جتنا بھی فسق و فجور ظلم ہوتا ہے وہ سب یزید تک ختم ہو جاتا ہے. یزید کو اتنا عذاب مل رہا ہے کہ رہتی دنیا تک ہر ظلم یزید سے تعبیر کیا جاتا ہے، اور ہر حق، ہر
سچائی، ہر امن، ہر غیرت، ہر دین، ہر حمیت، سچائی، جرت، بہادری، صبر، سب کچھ ملا دیں تو حسینیت بن جاتی ہے۔ پھر یہ بی بی زینب کی ہی وہ خطبہ تھا کہ جب یزید ڈر گیا، جب آپ نے خطبہ دیا اور اپنے فضائل و مناقب بیان کیے، اپنے فضائل، حسین کے فضائل، یہی وہ حسین ہے کہ جس کو آقا علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ جو اس سے محبت کرے وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، جو مجھ سے محبت کرے وہ خدا سے محبت کرتا ہے۔ پھر آپ نے سورہ احزاب کی وہ آیت کریمہ پڑھی، ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ وأعد لهم عذابا مہینا، جو اللہ اور اس کے رسول کو اذیت دیتا ہے، میں نے خود سنا کہ جو حسین کو اذیت دے، اللہ کے رسول نے فرمایا اس نے مجھے اذیت دی، جس نے اس سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا، جس نے اس سے دشمنی رکھی اس نے مجھ سے دشمنی رکھی، جس نے اس سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، جس نے اس سے پیار کیا اس نے مجھ سے پیار کیا۔ اسی لیے تو قرآن کی یہ آیت مہر ہے اس کے اوپر کہ جو اللہ اور اس کے رسول کو اذیت دیتا ہے، تمہارا کیا خیال ہے، بی بی فرماتی ہیں، تمہارا کیا خیال ہے کہ تم نے تپتے ریت پر بے سر و بے قبر و کفن لاشا ترپایا ہے حسین کا، کیا تم سے اللہ کا رسول راضی ہے؟ کیا تم سے اللہ کا رسول راضی ہو گیا؟ تم نے کیا خیال کر لیا؟ ہم ہی ہیں وہ آل رسول جن پر درود و سلام پڑھا جاتا ہے، تم درود و سلام نہ پڑھو تمہاری نماز نہیں ہوتی ہے، ہم ہی ہیں وہ جن کے لیے آیا ہے تطہیر نازل ہوتی ہے، ہم ہی ہیں وہ جن کو اذیت دینے سے اللہ کے رسول کو اذیت ہوتی ہے، اور جو اللہ کے رسول کو اذیت دیتا ہے وہ اللہ کو اذیت دیتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے ان کے لیے لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ، ان کے لیے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی لعنت ہے، کس کی؟ اللہ کی لعنت ہے، کسی اور کی لعنت نہیں ہے، اور یہ مردود قرار دے دیا گیا۔ پھر اگلی آیت آتی ہے کہ ایک عام مومن عورت، ایک عام مومن مرد، ان کو تکلیف دو تو اللہ ان پر لعنت بھیجتا ہے، تم نے تو جانے مصطفیٰ کو تکلیف دی، تم نے تو جانے رسول کو تکلیف دی ہے، تم نے نواسے رسول کو تکلیف دی ہے، اپنے تم کیا سمجھتے ہو؟ وہ جو خطبے کے الفاظ سنے، تم نے کیا گمان کر لیا، تم نے کیا خیال کر لیا کہ تم کیا جیت گئے؟ تم اللہ اور اس کے رسول کی کو تکلیف دے کے، ان کو دکھ دے کر، ان کی اللہ اور اس کے رسول کی دنیا اور آخرت کے لیے لعنت کما چکے ہو، یہ ان کے الفاظ تھے۔ پھر کیا، پھر آقا علیہ حسین علیہ السلام نے اتنی بڑی قربانی دے کر بی بی زینب کے اندر جو جرت دی، جو ہمت دی، اور پھر آگے بے شمار واقعات ہیں، بی بی فضا کا واقعہ ہے، وہ حبشہ غلام کا واقعہ ہے، اور وہ سارے واقعات جو چلتے ہیں، اگر ہم ان پر جائیں گے تو بہت لمبی بات ہو جائے گی۔ صرف آخر میں اتنا ضرور کہوں گی کہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ کربلا حق کا درس دیتا ہے، حق کا درس دیتا، کربلا سچ کا ساتھ دینے کی تلقین دیتا ہے، کربلا امن کا درس دیتا ہے، امن کا، محبت کا، پیار کا، سلامتی کا، صبر کا، شکر کا، یہ وہ درس ہیں کہ جن کو اپنا لیں تو صرف نہ صرف نجی زندگی میں، آپ کی معاشرتی زندگی، آپ کی سیاسی زندگی، آپ کی جتنی آپ کی آئینی زندگی، یہ اتنی خوبصورت ہو جاتی ہے اگر آپ سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کو رول ماڈل بنا لیں۔ اور آخر میں یہ کہوں گی کہ شہادت امام حسین، چونکہ کل تو شاید میرا نہیں آنا ہے، لیکن یہ ایک ضرور کہوں گی کہ شہادت امام حسین دو درس دیتا ہے، ایک درس عملی جد و جہد کا اور ایک درس امن کا، امن کا، امن بھی رہے اور جد و جہد بھی رہے، امن بھی رہے اور جد و جہد بھی رہے، یہی وہ پیغام ہے جس پیغام کے لیے، جس پیغام کی روشنی میں آج کشمیری بھائی ہمارے ایفرٹ کر رہے ہیں، وہ امن کے ساتھ بھی ہیں اور عملی جد و جہد بھی کر رہے ہیں۔ ہر جگہ پر جہاں جہاں ظلم ہوگا وہاں وہاں یزیدی دور ہوگا، اور جہاں جہاں عملی جد و جہد ہوگی، امن کا بات ہوگی، پیار کی بات ہوگی، محبت کی بات ہوگی، صبر کی بات ہوگی، جرت کی بات ہوگی، اور ناموس مصطفیٰ کی حفاظت کی بات ہوگی، وہیں وہیں پر حسینیت ہوگی، حسینیت زندہ
زندہ ہے. پھر آخر میں وہی کہوں گی کہ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. مرگے قتل حسین اصل میں مرگے یزید ہے, اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. بالکل, ماشاء اللہ, سبحان اللہ, جزاک اللہ. کس طریقے سے عائشہ شبیر نے اس سارے منظر کے جو ہے منظر کشی کی. سوال کوئی نہیں ہے شمسہ علی صاحبہ, آپ کی طرف میں رخ کروں گا. اس ساری گفتگو کے بعد سوال رہتا نہیں ہے کوئی, کیا کہیں گی آپ؟ بس بیٹا, میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ اتنا بڑا ہمارے پاس پیغام ہے حسینیت کا. اس وقت جو یہ انہوں نے ایک اسلام کا چہرہ مسخ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جی یہ تو بڑے ٹیررزم ہے اور یہ تو سارے جو ہیں یہ ٹیررسٹ ہیں, تو آپ جب حسین کو جگہ جگہ لے کے جائیں گے بتائیں گے کہ یہ ہمارا اسلام ہے, اور زینب سلام اللہ علیہا کا بتائیں گے کہ خواتین نے کس طرح پیغام خدا کے لیے اپنے بچوں کو, اپنے گھر کو, کسی اور کو کوئی تکلیف نہیں دی, اپنے آپ کو انہوں نے قربان کیا, اس سے بڑا پیغام اور کیا. جزاک اللہ, ماشاء اللہ, بہت ہی خوبصورت گفتگو کا سلسلہ رہا. اور آخر میں چاہوں گا کہ اطراب زہرا صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور وہ کلام سنائیں گی. باد سبا جا کے یہ امو کو بتانا, پیاسی ہے سکینہ اس چھوٹے سے سن میں, یہ ستم میں نے اٹھائے, اللہ کسی کو نہ یتیم ایسا بنائے, خود اپنے لہو میں کوئی بچی نہ نہائے. میں تم کو بلاتی رہی تم بھی تو نہ آئے, میں بن گئی بادش لئیروں کا نشانہ, پیاسی ہے سکینہ اے باد سبا جا کے یہ امو کو بتانا, پیاسی ہے سکینہ پانی کی طلب مجھ کو کھلاتی رہی ٹھوکر, کہتا تھا لئی دوں گا میں فوجوں کو پلا کر, جب شمر لئی کر چکا سرابی لشکر, دکھلا کے مجھے پھینک دیا پانی زمین پر, تب سمجھی میں کیا ہوتا ہے امید دلانا, پیاسی ہے سکینہ اے باد سبا جا کے یہ امو کو بتانا, پیاسی ہے سکینہ. ایک جام ہوا شام غریبہ میں میسر, وہ کوزہ میں رکھ لائی تھی اصغر کی لحد پر, تھا مجھ سے بھی چھوٹا میرا بھیا میرا دلبر, شرمندہ میں ہو جاتی چچا پیاس بجھا کر, اب اپنے ہی ہاتھوں سے میری پیاس بجھانا, پیاسی ہے سکینہ اے باد سبا جا کے یہ امو کو بتانا,
پیاسی ہے سکینہ پیاسی ہے سکینہ یہاں میں کہنا چاہوں گی دیا پیغام امت حسین نے دیا پیغام امت کو حسین نے کتنی ہے ضروری ادائیگی نماز کی تو میں چاہوں گی آپ سب نماز کے بارے میں بھی ہمیں بتائیے اور آخر میں ہم بات کریں گے نماز آج کے لوگوں کو ہمیں بتانا چاہیے ہمیں اپنی نسل کو بتانا چاہیے کہ کتنی ضروری ہے ادائیگی نماز کی اگر آپ کربلا کے اس دن کو ایک لفظ میں سمونا چاہیں تو وہ لفظ نماز ہے بالکل وہ لفظ نماز ہے یعنی کہ آپ کی جو ایفرٹ ہے یزید کے خلاف کوئی اقتدار کی جنگ نہیں ہے وہ وہی شاعر اسلامی ہیں کہ جن کی وہ مانیت کر رہا تھا بے نم سب سے پہلا جو جملہ میں نے کہا تھا نا کہ مثلی لا یبایو مثلہ کہ مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا کہ اس کے اندر پہچان کیا ہے کہ ظاہر ہے کہ وہ یزید بے نمازی ہے جو آپ نے پہلا بتایا نا ان کو کہ میں جب آئے گورنر مدینہ کہ چلے جی آپ بیعت کریں اور وہ سارا کچھ تو آپ نے پہلا جو اس کی خصلت بتائی نا کہ میں اس کی بیعت کیوں نہیں کرنا چاہتا پہلی خصلت اس کی یہی تھی کہ یہ بے نمازی ہے بے نمازی آگے پھر اس کا بتایا کہ یہ شرابی ہے زانی ہے فسق و فجور کرتا ہے ظلم ہے وہ اس اہل نہیں ہے کہ اس کو امت مسلمہ کا خلیفہ بنایا جائے وہ بے شمار اس کی ساری جتنی اس کے اندر خصلتیں جو تھیں اس کی وہ جو جن کی وجہ سے آپ نے اس کی بیعت نہیں کی اس کو ووٹ نہیں دیا آپ انگلش میں اس کو ووٹ کہہ لیں بالکل بیعت کرنا کسی کو آپ ووٹ دیتے ہیں کہ یہ جو کچھ بھی کرے گا ووٹ کر دینا کسی کو بیعت کرنا وہ ایسا ہے کہ اگر یہ اقتدار میں آ کے جو کچھ بھی یہ کرے گا میں اس کے ساتھ شامل بیعت کرنے کا مطلب بھی یہی ہوتا ہے نا کہ اگر یہ میں اس کی بیعت کر رہا ہوں کہ اگر جو یہ عمل کرے گا جو یہ کام کرے گا میں اس کام میں اس کے ساتھ شریک ہوں بالکل تو مجھ جیسا میں حسین ابن علی نواسا رسول نماز جس کے گھر کی باندھی ہے وہ اس بے نمازی کی کیسے بیعت کر سکتا ہے تو پہلی خصلت ہی بے نمازی کی ہے اور پھر آپ نے اس نماز کی جو اہمیت بتائی پورے سفر میں کہ کربلا کا اتنا مشکل سفر اتنا گرم سفر مگر کسی کی نماز قضا نہیں ہوئی چھوٹے سے لے کر بڑے تک اور ہر مصیبت کے بعد وہ سجدہ شکر کرتے تھے سجدہ شکر سجدہ صبر کرتے تھے ہر بات جب دیکھیں نا نو محرم کی جب تیاری کی بات آتی ہے تو ہر ایک کو کیا کہا جا رہا ہے آج رات مناجات کی رات ہے آج رات عبادات کی رات ہے آج رات رب کو منانے کی رات ہے آج اپنے آپ کو اس کی بارگاہ میں پیش کرنے کی رات ہے کس صورت میں نماز کی صورت میں کہ اللہ کے حضور کھڑے ہو جاؤ اور پھر کیا کہ سر حسین اگر جھکے گا کہیں تو اپنے رب کی بارگاہ میں وہ کس طرح کہ آپ نے اتنے زخمی ہونے کے باوجود کہ اتنا لمبا دن تھا کربلا کا عشورہ کا اتنا لمبا دن تھا ظہر سے عصر تک تھا لیکن اتنا لمبا تھا کہ حسین بوڑھے ہو گئے حسین بوڑھے ہو اور اپنی کل متاع لٹا دی اپنی کل متاع لٹا کر بوڑھے ہو کر زخموں سے چور ہیں آخری وقت ہے تو ہر کوئی خواہش کرتا ہے میں اپنا بیٹا دیکھ لوں میں بہن سے مل لوں میں بھتیجا دیکھ لوں بھانجا دیکھ لوں میں پانی کا ایک گھونٹ دے دے مجھے کوئی آرزو کوئی خواہش یہ فطرت کے مطابق ہے یہ غیر فطری نہ ہوتا اگر حسین پانی کی آرزو کرتے اس وقت میں اگر حسین اپنی بہن سے ملنے کی آرزو کرتے اپنے بیٹے سے ملنے کی آرزو کرتے ان کو دیکھنے کی بھتیجوں کو بھانجوں کو اپنے رشتوں کو دیکھنے کی آرزو کرتے تو یہ غیر فطری نہ ہوتا مگر وہی بات چونکہ وہ حامل قرآن ہے وہ جن پر قرآن فخر کرتا ہے وہ جن پر قرآن ناز کرتا ہے وہ جن سے وجود سے قرآن ہے وہ یہ کیسے کہہ سکتے جن کے اوپر رب کو ناز ہے جن پر مصطفیٰ کو ناز ہے وہ یہ آرزو کیسے کر سکتا تھا اس نے کیا آرزو کی آخری وقت میں آرزو کیا کر رہے کہ او شمر لین سارے لوگ اس وقت جمعہ کی نماز پڑھ رہے ہیں اپنے سر اللہ کے حضور جھکا رہے ہیں بالکل آج ہر کوئی اپنے رب کے حضور جھک رہا ہے مجھے اتنا دے وقت کہ میں بھی اپنے رب کے حضور سجدہ کر سکوں اور سجدہ کر کے کیا کہہ رہے ہیں اللہ اگر تجھے حسین کی قربانی قبول ہے
اگر تجھے حسین کی قربانی پسند آئی ہو تو میرے نانا کی امت کو بخش دے. وہ امت جو کھڑے ہو کر شہید کر رہی ہے, آپ کی پہچان بھول گئی ہے, وہ بھی تو امت کھڑی ہے, پھر بھی دعا امت کے لیے ہی. یہ نماز کی اہمیت ہے. کربلا آپ دیکھیں نا کہ نماز فجر شبیہ رسول کی اذان سے شروع ہوتا ہے اور سجدہ شبیری پہ ختم ہوتا ہے. بالکل. اور آخر میں کیا ہے, یہی آواز ظاہر اللہ تعالیٰ کی کہ یا ایتھا النفس المطمئنہ ربی کی راجعت مرضیا فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. تو یہ تو ہے ہی سارا نماز کے درمیان کربلا کا جو سارا واقعہ ہے, اس پہ نماز ہی محیط ہے. تو یہ ہمیں پیغام یہی دیتی ہے کہ یہ جو نماز ہے اسی کو قائم کرنا اور اللہ کی رضا کے لیے. جی ماشاءاللہ. پروفیسر صاحب آپ بھی آخر میں کوئی میسج دینا چاہیں. قرآن پاک میں 700 بار نماز کا ذکر ہے, یا الذین آمنوا اقیموا الصلاۃ, اے لوگوں ایمان والوں نماز پڑھو, پڑھو نماز قائم کرو. مولا حسین نے نماز کو قائم کر کے دکھایا ہے. 10 محرم کا دن ہے, زہر کا وقت آیا ہے. مولا حسین کے ایک صحابی ابو سمامہ نے آ کے مولا حسین سے کہا کہ مولا ہم چاہتے ہیں کہ آپ کی اقتدا میں نماز ادا کر. تو مولا کہتے ہیں اللہ تجھ سے راضی ہو, تم نے نماز کو یاد رکھا. انہوں نے جا کے فوج اشقیہ سے کہا کہ ہمیں تھوڑی سی مہلت دے دو کہ ہم نماز پڑھ لیں. انہوں نے کہا کوئی مہلت نہیں ملے. اب مولا حسین کے آگے ابو سعید اور یہ ابو سمامہ دونوں کھڑے ہو گئے اور کہتے ہیں مولا آپ نماز پڑھیں, ہم آپ کے آگے کھڑے ہیں. اور دونوں کیا دعا مانگ رہے ہیں, اللہ ہمارے قدموں میں اس وقت تک جان رکھنا, اس تک رکھنا جب تک مولا حسین نماز نہ پڑھے. ادھر مولا حسین نے نماز ختم کی, ادھر دونوں صحابی گرے, اتنے تیر ان کے جسم پہ لگے کہ دونوں صحابی گرے. ظہر کی نماز ہے جو مولا حسین نے صحابیوں کے ساتھ پڑھی, عصر کی نماز میں مولا حسین اکیلے ہیں, اور یہ وہ سجدہ آخر تھا جو قیامت تک باقی رہا. ادھر رسول نے جو اپنی نماز میں سجدہ دیا تھا نا, جو جس میں 40 بار آپ نے سبحان رب العالی و بحمدہ پڑھا, 70 بار ہے. تو میرے آقا حسین نے کربلا میں یہ کہا تھا کہ میں یا رسول اللہ آپ نے تو سجدے سے سر اٹھا لیا, میں تو سجدے سے سر بھی نہیں اٹھا. باقی آپ نے سجدے سے سر نہیں اٹھایا بلکہ آپ کا سر کاٹ کر نیزے پہ بلند کیا گیا. بالکل. اور اس میں میری آقا زادی میری شہزادی جب تک نے جنگ بتایا اور شور مچایا, امام زین العابدین کے خیمے میں گئے اور مولا بیمار ہیں, آپ نے اپنے گھٹنوں کو ٹیک لگا کے ان کو بٹھایا. تو وہ کہتے ہیں چھوٹی اماں باہر یہ شور کیسا ہے, تو آپ ذرا خیمے کا پردہ تو اٹھا دیجیے. بی بی زینب نے خیمے کا پردہ جب اٹھایا تو امام زین العابدین کھڑے ہونے لگے, السلام علیکم یا ابا عبداللہ کہہ کے کہتے ہیں پھوپھی اماں بابا کا سر نوک نیزا پہ بلند ہے. تو ادھر بھی فوج یزیدی تھی نا جنہوں نے کہا تھا امام حسین کے قتل کے بعد کہ چلو نماز اثر ادا کرے. تو ادھر بھی نماز تھی ادھر بھی نماز تھی, ادھر نماز معرفت کے ساتھ تھی ادھر نماز معرفت کے ساتھ نہیں تھی. یہ معرفت رب کی نماز تھی, وہ معرفت یزید کی نماز تھی. بالکل. تو قبول کرنے والا رب تھا نماز. جی بالکل بالکل بالکل. پروفیسر صاحبہ آپ کا بہت شکریہ. شمسہ جی آپ کا بھی بہت شکریہ. جی بالکل. آپ کا بہت شکریہ. عائشہ شبیر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. آپ نے جس طریقے سے آج سارے واقعے کی اور اسپیشلی زینب سلام اللہ علیہ سلام اللہ کی خطبات کو بیان کیا اور ان کی شجاعت اور بہادری کو بیان کیا, اور آخر میں ہمارے صاحب ابتسام زہرا موجود ہیں جو ہمیں اپنی آواز میں خوبصورت کلام سنائیں گی. جی بالکل. زہرا توفیق یہ عطا ہو مرنے سے پہلے یا رب دیدار کربلا ہو. یا رب بحق زہرا توفیق یہ عطا ہو مرنے سے پہلے یا رب دیدار کربلا. جو عرض کربلا ہے ہر عرض سے سوا ہے, اس خاک کربلا میں شہ کا لہو ملا ہے, شہ کا لہو ملا ہے. ہر لا دوا مرض کی یہ خاک ہی دوا ہو مرنے سے پہلے یا
دیدار کربلا ہو یا رب حق زہرا توفیق یہ عطا ہو مرنے سے پہلے یا رب دیدار کربلا ہو ننی سی جس لحد میں سوتے ہیں اب بھی اصغر اس پر چڑھاؤں گی میں پھولوں کی ایک چادر پھولوں کی ایک چادر پرسا وہاں ہو ایسا پہلے نہیں ہوا ہو مرنے سے پہلے یا رب دیدار کربلا ہو یا رب حق زہرا توفیق یہ عطا ہو مرنے سے پہلے یا رب دیدار کربلا ہو مظلومیت پین کی روتا ہے یہ زمانہ اس بے خطا کے در پر ایک بار تو ہے جانا ایک بار تو ہے جانا جو قرض ہے لہو پر وہ اس طرح عطا ہو مرنے سے پہلے یا رب دیدار کربلا ہو یا رب حق زہرا توفیق یہ عطا ہو مرنے سے پہلے یا رب دیدار کربلا ہو یا رب حق زہرا توفیق یہ عطا ہو مرنے سے پہلے یا رب دیدار کر